जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पहले तो बहुत बहुत माज़रत, और सुफ़ियान साहब और दानियाल साहब बहुत बहुत माज़रत कि मैं जिस कमरे में बैठ के ये स्ट्रीम करने की कोशिश कर रहा था, वहाँ का मॉडेम जो है काम नहीं कर रहा था, और इतना पुअर कनेक्शन था कि मुझे पूरा सब कुछ सेटिंग चेंज करनी पड़ी। एनी हाउ, हम अपनी स्ट्रीम को शुरू करते हैं, और जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि बगैर किसी को नीचा दिखाए, बगैर किसी को हराने-जिताने के हम एक इल्मी गुफ्तगू करें और मुस्बत अंदाज़ में गुफ्तगू करें, और एक तरह हम डालें कि इल्मी गुफ्तगू हो सके। तो सुफ़ियान साहब से मेरी दरख्वास्त है कि अपने हमारे दानियाल साहब जो हैं, ये मॉडरेटर होंगे सिर्फ़ टाइम कीपिंग के लिए। तो श्योर। 3 मिनट होने पे सिर्फ़ ये कह देंगे 3 मिनट हो गए, और 4 मिनट होने पे कहेंगे 4 मिनट हो गए। तो जैसे ही 4 मिनट हो तो दूसरे फरीक को चाहिए कि वाइंड अप कर ले। तो ये हमारा ठीक तरीका है, होगा, और इल्मी और मुहज़्ज़ब अंदाज़ में अपना सवाल रखा जाएगा और जवाब होगा। तो बेहतर तरीका। पहले थोड़ा-सा अगर अपना छोटा-सा, मेरे नाज़रीन तो शायद मुझे जानते ही होंगे, आप छोटा-सा तारुफ़ पेश कर दें, तो फिर हम पहले सवाल को रखते हैं। अच्छा, मेरा नाम मोहम्मद सुफ़ियान है और मेरा ताल्लुक सवाबी खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान से है। सरमद साहब का मैसेज आया था कि हम आएँ, नॉलेज शेयरिंग करते हैं, बात करते हैं, तो मैंने कहा बिल्कुल बेहतर है और इसीलिए मैं आज यहाँ पे हूँ। चलें, बहुत शुक्रिया, और फिर हम शुरू करते हैं। मैं अपना पहला सवाल रखता हूँ सुफ़ियान साहब के सामने। सुफ़ियान साहब, मैं अपनी स्क्रीन शेयर पहले करूँ ताकि आपके सामने सवाल मेरा आ सके। 1 मिनट मुझे दीजिएगा, मैं अपनी स्क्रीन को प्रेज़ेंट करूँ। नो इश्यू। ये भी मेरे पेज पे तो लाइव जा रहा होगा ना? हाँ, अब सारा लाइव जा रहा है। इस वक़्त ये लाइव जा रहा है। और पहला ग्रेट। सवाल रखने के लिए मुझे सिर्फ़ 2 मिनट अनायत कीजिएगा। जी, अब मेरा नो ख़्याल है कि मेरी स्क्रीन आप लोगों को नज़र आ रही होगी। जी, सुफ़ियान साहब, वक़्त को ज़ाया किए बगैर, पहले भी काफ़ी वक़्त ज़ाया हो गया, मैं अपने सवाल को जल्दी से सामने रखता हूँ। जी, सुफ़ियान टाइम साहब। शुरू। जी, जी। तो सुफ़ियान साहब, मेरे भाई, बात ये है कि मुझे जो है, मैं भी चूँकि मुसलमान रहा लंबा अरसा और बड़ा प्रैक्टिसिंग मुस्लिम रहा, मुझे कुरान करीम में कई मसाइल का सामना रहा, जिनमें से एक ये आयत है जिसमें सूरह निसा की आयत नंबर 11 और 12, जिसमें जब हम, अगर ये लिटरल वर्ड ऑफ गॉड है, उसके मुताबिक जब जायदाद को तक़सीम करते हैं, डिफरेंट सिनेरियो में, मैं आज जो सिनेरियो ले रहा हूँ, एक ही ले रहा हूँ ताकि बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाए कि फ़र्ज़ करें ठीक एक है। शख़्स मरने वाला है, उसकी 3 बेटियाँ हैं, एक बीवी है, माँ है और बाप है, और कोई और लेगेसी नहीं है, ना उसका कोई कर्ज़ है, ना कोई वसीयत है, ना कोई और क्लेमेंट है। इस सूरत में अगर हम कुरान के अल्फाज़ को पढ़ते जाएँ और जायदाद को तक़सीम करते जाएँ, तो क्या बात बनती है, जो मैंने रेट में किया है, इख्तिसार को मद्देनज़र खातिर रखते हुए, 2 से ज़्यादा लड़कियाँ हों तो तरके का 2 तिहाई दिया जाए। तो अगर हम फ़र्ज़ करें कि मरने वाला ₹100 छोड़ के गया है, तो राइट पे देखें, अगर 2/3 ऑफ 100 जो है 66.66 हो गया, राउंड ऑफ अगर हम करें डेसिमल प्लेसेस को। फिर आगे है, अगर मैयत साहिब औलाद हो, जैसा कि इस केस में है, क्योंकि बेटियाँ ही हैं सिर्फ़, तो साहिब औलाद है, तो वालिदैन में से हर एक को तरके का छठा हिस्सा दिया जाएगा। तो 1/6 माँ का 16.66 और 1/6 बाप का 16.66, तो ये हो गया 33.32। अब 66.66 और 33.33 को ऐड करें, तो ये ₹100 खत्म हो गए। जबकि अगली आयत में है, और वो यानी तुम्हारी बीवियाँ साहिब औलाद होने की सूरत में उनका हिस्सा 8वां होगा। तो सवाल ये पैदा होता है, उनको अगर 8वां दें तो वो बनता है 100 का 8वां हिस्सा, बनता है 12.5। ये 12.5 आएगा कहाँ से? 5 तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये लिटरल वर्ड ऑफ गॉड है, तो इतनी सिंपल कैलकुलेशन मिस्टेक क्यों है? डिवीज़न क्यों मिस्टेक है? अगर स्ट्रिक्टली हम कुरान के वर्ड्स पे चलें। और जल्दी से मैं एक और बात कह दूँ कि ऐसा नहीं कि मुझे ये गलती नज़र आ रही है, ये डिफरेंट वेबसाइट है, लेकिन मैं इख्तिसार को मद्देनज़र रखते हुए बता रहा हूँ कि इस पर मुख्तलिफ जो मसलक हैं, अहले सुन्नत हैं, अहले तशरीह हैं, गामदी साहब हैं, इसका फिक्स अलग-अलग तरह लगाते हैं। और मुख्तसर से अगर मैं बताऊँ, तो अहले सुन्नत ये करते हैं कि बेटियों सबका प्रोपोर्शनैलिटी कम कर देते हैं। अहले सुन्नत क्या करते हैं, सबका प्रोपोर्शनैलिटी कम करते हैं ताकि बेवा का निकल आए। अहले तशरीह क्या करते हैं कि सिर्फ बेटियों का कम करते हैं। और गामदी साहब क्या करते हैं, कहते हैं कि पहले माँ को दो, बाप को दो, बेवा को दो, जो बच जाए उसका भी 2/3 बेटियों को दो। वो तीसरा तरीका बताते हैं। तो मैं अपने सवाल को इख्तिसार पे रखते हुए सुफियान साहब से गुज़ारिश करता हूँ
کہ اس معمے کو حل کریں کہ یہ لٹرل ورڈ آف گاڈ اگر ہے تو میتھ کیوں غلط ہو رہا ہے. جی اچھی بات ہے. جی سفیان صاحب ٹائم آپ کو. تھینک یو. دیکھیں سرمد صاحب, آپ اگر اس آیت کو عربک میں پڑھیں تو آپ کچھ الفاظ جو ہے وہ نوٹ کریں گے. وہ ہے وَإِن اینڈ فَإِن. وَإِن اور فَإِن کا مطلب ہوتا ہے اگر. اس کا مطلب ہوتا ہے کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس. کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس ایسے ہوتے ہیں جو پروبیبلٹی اسکیلنگ میں یوز ہوتے ہیں. اس میں آپ جو ہے وہ ٹوٹل جب آپ کے پاس کنسسٹنٹ کرنا ہو اس کے لیے ایک فارمولا یوز کیا ہوتا ہے جو آپ نے یہاں پہ مینشن کیا, اس پہ میں بعد میں آتا ہوں. پر یہ جو وَإِن اور فَإِن ہے یہ ان کو کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس بناتے ہیں. جب بھی کوئی چیز کنڈیشنل بن جائے تو وہ پھر سائملٹینیس ایکویشن نہیں ہوتی کہ آپ اسے جمع کر دیں گے اور اس سے کہیں گے کہ میں ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. فار ایگزامپل ایک انشورنس پالیسی ہے. انشورنس پالیسی کہتی ہے کہ اگر آپ اکیلے ہوں, سنگل ہو اور مر گئے تو آپ کو 1 لاکھ روپے ملیں گے. اگر آپ کی بیوی ہو تو آپ کو 2 لاکھ روپے ملیں گے, اور اگر آپ کے بچے بھی ہو تو آپ کو 3 لاکھ روپے ملیں گے, اور میکسیمم پالیسی 3 لاکھ روپے ہے. یہ تمام تینوں کنڈیشنل سٹیٹمنٹس ہیں. جب بھی کنڈیشنل سٹیٹمنٹ ہو تو آپ ان 3 سٹیٹمنٹس کو جمع نہیں کر سکتے. جب آپ انہیں جمع کریں گے تو 6 لاکھ بنے گا. 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ تو 6 لاکھ بن گیا. تو پالیسی تو 3 لاکھ کی ہے, 6 لاکھ پہ کیسے چلے گی؟ کیونکہ وہ کنڈیشنل سٹیٹمنٹس ہے, سائملٹینیس ایکویشن نہیں ہے, اور سائملٹینیس ایکویشن کو آپ کبھی بھی نہیں جمع کریں گے. تو آپ جتنی بھی سٹیٹمنٹس آپ قرآن شریف میں دیکھ رہے ہیں وہاں پہ وَإِن ہوگا اگر کنڈیشنل, فَإِن ہوگا کنڈیشنل. یہ تمام جو ہے وہ کنڈیشنل ہے. ہر ایک سٹیٹمنٹ ایک ڈفرنٹ سیناریو کو, ایک ڈفرنٹ کنڈیشن کو ایکسپلین کر رہا ہے. تو ان کنڈیشنز کو آپ سائملٹینیس ایکویشن میں نہیں ڈال سکتے. اب آتے ہیں آپ کی بات پہ. آپ کہیں کہ چلیں, کیونکہ آپ کو تو یہ پتا ہے کہ جتنے بھی آئرس ہوں جن کو وراثت ملنی ہو, یہ ضروری نہیں ہے کہ اس ٹائم پہ یہ تمام پروپورشن موجود ہو کہ ماں بھی زندہ ہو, باپ بھی زندہ ہو, بیٹیاں بھی 3 ہو, یہ تمام اویلیبل ہوں. یہ اس لیے اسے قرآن شریف نے, میں تو اسے بہت بہت عجیب بات اس لیے کہتا ہوں کہ جس ٹائم پہ فریکشنز نہیں تھے, جس ٹائم پہ پروپورشنز نہیں تھے, جس ٹائم پہ الجبرا نہیں تھا, اس ٹائم پہ کنڈیشنل سٹیٹمنٹ کے ساتھ اس آیت کو آنا میرے لیے یہ ایک انتہائی عجیب بات ہے کہ یہ کیسے آ گئی اس میں. اور پھر جب آپ آتے ہیں اس پہ کہ چلیں لیٹس ایزیوم ایک سچویشن ایسے آ گئی کہ ایک شخص مر گیا اور اس کی بیوی بھی زندہ ہے, اس کے ماں اور باپ بھی زندہ ہیں, اور اس کی 3 بیٹیاں بھی ہیں. یہ جو ایکسیپشنل سیناریو اس پر آ جاتے ہیں. یہ ایکسیپشنل سیناریو آتا ہے. اب بندہ مر گیا, اس کی بیوی بھی ہے, ماں باپ بھی ہے, اور 3 بیٹیاں بھی ہیں. تو اس کی بیوی کو ملے گا 1/8, اس کے ماں باپ کو ملے گا 1/6, ایک کو, اور 1/6 دوسرے کو, اور اس کی بیٹیوں کو ملے گا, 3 بیٹیاں ہیں چونکہ تو 2/3 ملے گا. ان سب کو جب ہم جمع کرتے ہیں تو یہ بنتا ہے 112.5 جس کی آپ بات کر رہے تھے. اور اسی کی ایگزامپل اگر آپ کبھی بھی بجٹ, میں ایک گورنمنٹ یونیورسٹی میں جاب کرتا ہوں, تو ہم جب بھی بجٹ بیچتے ہیں نا گورنمنٹ کو, ہمیں کبھی پورا نہیں ملا. تو ہم لوگ فار ایگزامپل 25 ڈپارٹمنٹ ہے, تو ہر ایک فار ایگزامپل 1 لاکھ بھیج دیتا ہے, تو ہم 25 لاکھ, میں ایگزامپل کے لیے بتا رہا ہوں, 25 لاکھ ہم لوگوں نے بجٹ بھیج دیا تو ہمیں 20 لاکھ دیتے ہیں. جب 20 لاکھ دیتے ہیں تو اس کے مطابق تمام کے بجٹ جو ہے وہ کم ہو جاتے ہیں, اسی پروپورشن سے کم ہو جاتے ہیں. تو فار ایگزامپل یہ ایکسیپشنل سیناریو ہو گیا کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کے بعد. تو آپ کو سر ضرور پتا ہوگا میتھس کا ایک پرنسپل جسے نارملائزیشن کہتے ہیں, جسے کارل فریڈرک گاس نے ڈیولپ کیا تھا 18 سینچری میں. اور وہ پرنسپل یہ ہے جسے نارملائزیشن کہتے ہیں. جب بھی پروبیبلٹی اسکیلنگ آپ کے پاس آئے گی تو ٹوٹل کو کنسسٹنٹ کرنے کے لیے نارملائزیشن یوز ہوتی ہے, اور اسے نارملائزیشن کہتے ہیں. اور یہ ایک ایسا پرنسپل نہیں ہے کہ یہ ان نون ہے. اسے ڈیولپ کارل فریڈرک گاس نے کیا تھا, جو ایک ٹاپ کا میتھمیٹیشین تھا, آپ ضرور انہیں جانتے ہوں گے. اور اس کو پھر 1920s میں کوانٹم ویو فنکشن کو نارملائز کرنے کے لیے میکس بورن نے بھی استعمال کیا ہے. 1970s میں کمپیوٹرز میں یوز ہونا اسٹارٹ ہو گیا تھا. تو اسے صرف جو ہے وہ قرآن شریف نے استعمال نہیں کیا, اسے آپ کے ڈیٹا سائنس میں یوز ہوتا ہے, بجٹ ایلوکیشن میں یوز ہوتا ہے, یہ سائنس میں یوز ہوتا ہے, فزکس میں یوز ہوتا ہے, میتھس میں یوز ہوتا ہے. جب بھی پروبیبلٹی اسکیلنگ آئے گی, جب بھی کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس آئیں گی, تو ٹوٹل کو کنسسٹنٹ کرنے کے لیے آپ کو نارملائزیشن چاہیے. اب عجیب بات یہ ہے کہ نارملائزیشن تو کارل فریڈرک گاس نے 18 سینچری میں سم تھنگ 1850 سم تھنگ اراؤنڈ دیٹ ڈیولپ کیا تھا. قرآن شریف نے اسے اتنا پہلے جو ہے یہ میتھڈ جو آپ اول کا کہہ رہے ہیں جس میں نارملائز کیا جاتا ہے, مطلب آپ کے پاس آیا 112.5, آپ کیا کریں گے, ہر ایک کے شیئر کو 0.889 سے ملٹیپلائی کریں گے, آپ کے پاس جو ہے وہ ہر ایک کا شیئر آ جائے گا ایکول پروپورشن میں. تو اٹ از ناٹ سم تھنگ آؤٹ آف دس ورلڈ.
آپ کی سائنس میں, آپ کی ڈیٹا سائنس میں, آپ کی فزکس میں, ان تمام میں کرنٹلی جتنی بھی کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس ہوگی, جب بھی پروبیبلٹی اسکیلنگ ہوگی تو آپ کے لیے نارملائزیشن یوز ہوگا. سو میرے خیال میں تو یہ کہ قرآن شریف کی میریکل سمجھ لیں اسے, اور اس کو ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ اس میں غلطی ہے. اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے, اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے, آپ نے قرآن شریف پڑھا ہوا ہے, آپ ایک ایسے انسان ہیں جو اس پورے پروسیس سے گزر چکے ہیں. آپ نے سورہ بقرہ کی رنگ کمپوزیشن بھی پڑھی ہوگی, آپ نے قرآن شریف میں ورڈ فریکوینسی بھی دیکھی ہوگی, آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ سورہ بقرہ جو ہے وہ ٹوٹل 286 آیات ہیں, اس میں سے ایگزیکٹلی 143 آیات ہمیں کیا کہتی ہے کہ تم درمیان کی امت ہو, درمیان کی امت ہو. مطلب اور کس آیت میں آیا 143, جو سورہ بقرہ کی بالکل مڈل کی آیت ہے. میرے لیے اب سورہ کوثر کی ڈسکرپشن پہ میں نہیں جاؤں گا, 10 اور اس کا جو کمبینیشن ہے, میرے لیے تو جو میتھمیٹیکلی قرآن شریف پریزنٹ کیا گیا ہے اس میں تو ہر ایک میں ایک میریکل ہے. بلکہ میں اس پہ پوری سیریز سٹارٹ کرنے والا ہوں, انشاءاللہ امید ہے آپ دیکھیں گے. تو میرا جواب یہ ہے کہ یہ پروبیبلٹی اسکیلنگ ہے, کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ ہے, اور اس میں ہم ہمیشہ جو ہے وہ نارملائزیشن یوز کریں گے. دنیا کی ہر فیلڈ میں یوز ہوتا ہے اور بڑا ہی ویل نون ہے. جی سفیان صاحب 5 منٹ آپ کا ٹائم تھا, تو سرمد صاحب کے پاس بھی اب 5 منٹ ہیں. ہاں جی, ویسے دانیال صاحب آپ نے 3 اور 4 پہ چلے انڈیکیشن دے دیتے تو بہتر تھا, کوئی بات نہیں ہے. میں تو سمجھا آپ چلے انڈیکیشن دیں گے تو مجھے میں پتہ آپ سے چلا. 4 منٹ پہ دے دوں گا انڈیکیشن. ہاں ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے, اوکے. تو میرے سفیان بھائی, پہلی بات تو یہ ہے, آپ نے کہا نا جب اگر یہاں پہ اسٹیٹمنٹ اگر ہے, بالکل اگر ہے, لیکن میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ اگر ایک شخص مرنے والا, کیا یہ پاسبلٹی نہیں ہے؟ کیا یہ ریئل ورلڈ میں پاسبلٹی ہے کہ نہیں ہے کہ ایک شخص جو مر رہا ہے یا مر گیا ہے, پیچھے 3 بیٹیاں چھوڑ رہا ہو, اور ماں بھی ہو, باپ بھی ہو اور بیوہ بھی ہو. اگر یہ تینوں کنڈیشن میٹ ہو رہی ہوں تو پھر کیا کریں گے؟ تو پھر پروپورشنیٹلی جیسے آپ نے بھی مان لیا, آخر میں کم کرنا پڑے گا. دوسری آپ نے ایک مثال دی انشورنس کی, وہ بالکل میرے دوست آپ نے غلط مثال دی. انشورنس پالیسی اگر 1 لاکھ کی ہوتی ہے تو آپ اپنے نا ان کا بتاتے ہیں کہ نیکسٹ ٹو کن کون ہے, یہ آپ کے کس کو آپ انشورنس کمپنی کو بتاتے ہیں کہ میں مر گیا تو کس کو کتنا آپ اس کی وصیت کرتے ہیں, اس کا بتاتے ہیں انشورنس کمپنی کو کہ میں مر گیا تو میری بیوی کو دینا, اور اگر بیٹا بھی ہے تو اس کو اتنا دینا. پہلے آپ بتاتے ہیں, نہیں تو انشورنس کمپنی بھی ٹوٹل اماؤنٹ کو ہی ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے ₹1,00,000 کی انشورنس کروائی اور اگر بیٹا بھی تھے بیٹیاں بھی تھے تو 3 لاکھ مل جائے گا. ایسی کوئی انشورنس دنیا میں نہیں ہوتی. ایک بات. دوسری بات, آپ نے جو نارملائزیشن کا کہا ہے وہ نارملائزیشن ہوتی ہے پروبیبلٹیز میں. یہاں پروبیبلٹی نہیں, یہاں ایک جینین کیس ہے. جینین کیس یہ ہے کہ اگر ایک شخص مرنے والا جو ہے اس کی 3 بیٹیاں ہیں, ایک ماں ہے, ایک بیوی ہے اور ایک بیوہ ہے, تو اس کی ڈسٹریبیوشن کیسے کی جائے؟ جبکہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پروپورشنیٹلی سب کا کم کر دیا جائے, تو میں اگلی آپ کو دکھاتا ہوں. ایک تو پہلی بات یہ کہ اور کا جو آپ نے کہا یہ صرف اہل سنت کرتے ہیں, اہل تشیع اس کا کوئی اور طریقہ کرتے ہیں, غامدی صاحب اس کا کوئی اور طریقہ. میں نے صرف اسکرین دکھا دی. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں ایک قرآن, اسی سورہ نساء کی اگلی آیت نمبر 13 اور 14. یہاں دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے. یہ اگر ہم 13 کو دیکھیں تو اس میں یہ ہے, یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اسے اللہ ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, اور ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اس کی مقرر کی ہوئی حدوں سے تجاوز کرے گا. آپ جب اس میں ویریشن لا رہے ہیں نارملائزیشن کے نام پر, تو وہ آپ اللہ کی قائم کرتا لمٹس کو آپ ایکسیڈ کر رہے ہیں, اور اس میں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, اسے اللہ آگ میں ڈالے گا جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہے گا. تو میرے بھائی, یہاں پہ ایگزیکٹ فریکشنز اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں, یہاں پہ پروبیبلٹیز نہیں بتائی ہیں. پروبیبلٹی صرف یہ ہے کہ سینیریو ہیں ڈفرینٹ, کہ اگر 2 بیٹیاں ہو کیا کرنا ہے, 3 بیٹیاں ہو کیا کرنا ہے, ماں ہو کیا کرنا ہے, باپ کو کیا کرنا ہے. تو یہ پروبیبلٹی اکٹھی بھی ہو سکتی ہیں ریئل لائف میں, اور ریئل لائف میں جب یہ اکٹھی ہو جائیں تو قرآن کے الفاظ تبدیل کے بغیر یہ ڈسٹریبیوشن نہیں ہو سکتی, ہرگز نہیں ہو سکتی. اور ڈفرینٹ ہمارے علماء اس کا ڈفرینٹ سولوشن نکالتے ہیں. اور جو آپ دیکھیں پروبیبلٹی کا ہے ہی نہیں, یہ ڈسٹریبیوشن ہے, یہ سمپل ڈویژن ہو رہی ہے. یہاں پہ ڈویژن ہو رہی ہے کہ اتنا اس کو دو, اور وہ بھی کس کا ہے میں پھر سے آپ کو دکھا دوں کہ یہاں پہ 2 سے زیادہ لڑکیاں ہوں تو ان کے ترکے کا
तरके का 2/3 दिया जाए, वर्ड अगर अरबी में भी देखें तो तरके का 2/3 लड़कियों को देना है और तरके का 1/6 माँ को देना है और तरके का 1/6 बाप को देना है। जब तरके का या लेफ्ट ओवर का आप ये बांटते हैं तो जायदाद खत्म हो जाती है और आगे नहीं बचता। और ये चीजें बाकायदा डिस्कस हुई और ऑल का सिस्टम जो निकाला गया इस डिस्क्रिपेंसी को दूर करने के लिए निकाला गया। और दूसरी बात ये कि अगर ये इसी तरह है जैसे आप कह रहे हैं तो फिर ये गांधी साहब डिफरेंट नतीजे क्यों निकाल रहे हैं? और तशीह हर मसलक जो है इस डिस्क्रिपेंसी को दूर करने के लिए अपने अपने फिक्स लगा रहा है। तो जी मेरा ये टाइम हो गया। जी, अगर इस पे कुछ और कहना चाहें, नहीं तो आगे चलते हैं। हाँ बिल्कुल, मैं इस पे कहना चाहूंगा कि ये देखें, ये कंडीशनल स्टेटमेंट है। मैं फिर आपको ये बताऊंगा, कंडीशनल स्टेटमेंट में ज्यादा भी हो सकते हैं पर ऐसे भी हो सकता है कम हो, तो इसको हमेशा ही आप ओपन रखेंगे। जब भी कंडीशनल स्टेटमेंट आएगी, फॉर एग्जांपल आप ऐसे सिनेरियो में चले गए जिसमें ज्यादा आ गए और ऐसे सिनेरियो भी आ सकते हैं जिसमें कम हो, फिर आप हर एक के प्रोपोर्शन को इक्वली बढ़ाएंगे। फॉर एग्जांपल ऐसे ले लें जो 3 बेटियां नहीं है, फिर क्या होगा? फिर आप कहेंगे कि अच्छा बस ये जो इसका 60% है इसको डिवाइड कर दो, 40% को छोड़ दो। नहीं, फिर आप उसको प्रोपोर्शनली बढ़ाएंगे। तो ये तो इसी की खूबसूरती है। आप नॉर्मलाइजेशन को तभी लेके आते हैं जब कंडीशनल स्टेटमेंट हो। मेरे लिए इतना काफी है, बाकी आप आगे मैं बढ़ भी ना सकते हैं। बिल्कुल, एक आध मिनट में कंक्लूड करूंगा, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम लकीर, वो कहते हैं ना सांप गुजर गया और लकीर को पीटते जाएं। हाँ तो मैं बिल्कुल भी आगे मेरा भी सिर्फ चलिए जी अगले सुनो, सवाल पे। नहीं हाँ, एक अगले आध सवाल मिनट पे अभी अगले नहीं, सवाल पे जाने फिर तो मेरा टाइम स्टार्ट है, फिर तो मैं इस पे कंटिन्यू कर लेता हूँ। आगे जाएंगे तो बेहतर होगा, जैसे टाइम डिवाइड होता है। मुझे एक चीज तो बताने देना दोस्त, एक चीज तो बताने अच्छा, देखें। ठीक है। एक चीज होती है फ्रैक्शन और एक होती है रेशो। ठीक है, रेशो जो होती है वो दो पार्ट को आपस में रिलेशनशिप को बताती है और फ्रैक्शन जो होती है होल का एक पार्ट को होल से रिलेट करती है। अगर कुरान जो है यहाँ पे रेशो यूज कर लेता तो ये मसला ना आता। अगर पता होता कुरान लिखने वाले को कि चाहिए ये था कि दो बेटियों का निस्बत 2/3 होगी, माँ की निस्बत 1/6 होगी, बाप की निस्बत 1/6 होगी, बेवा की निस्बत 1/8 होगी, फिर ये मसला ना आता। वो फिर बन जाती रेशो। यहाँ पे खुदा ने यूज किया फ्रैक्शन, और फ्रैक्शन जो होता है वो पार्ट को होल के साथ रिलेट करता है। जब आप पार्ट को होल से रिलेट करते हैं तो ये मैथ फेल हो जाता है। इसमें एक आध और मिनट फिर आगे चलते हैं। जी अब मेरी बारी है बात करने की इस पे। जी सर आपकी है। अच्छा, देखें, उस टाइम पे जब 1400 साल पहले किसी भी किताब ने जिसने इनहेरिटेंस को डिवाइड ना किया हो, इतना खूबसूरती से डिवाइड करना और उसमें कंडीशनल स्टेटमेंट छोड़ना, ताकि इसलिए कि कौन सा आयर मौजूद है कौन सा नहीं मौजूद है उसकी प्रोबेबिलिटी उसमें आ सके, मेरे लिए इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट कि ये किताब कि जिस टाइम पे फ्रैक्शन मौजूद नहीं है, रेशो मौजूद नहीं है, अलजबरा मौजूद नहीं है और किसी ने इससे पहले इनहेरिटेंस को इतना खूबसूरती और डिटेल से बयान नहीं किया, मेरे लिए इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट कि दिस इज द बुक ऑफ ट्रूथ। जी दानिया साहब आगे चले। जी जी चले, हम दोनों ने अपना अपना पॉइंट रख दिया। और बिल्कुल, कुरान में अल्फाज निस्बत के आ सकते थे कि बेटियों की निस्बत ये रहेगी, माँ की निस्बत ये रहेगी। अगर निस्बत होता वो चलें, उस पॉइंट को शायद मैं आपने मेरी बात को समझ सके या मैं नहीं समझा सका। एंड आगे चलते हैं। अगला मेरा सवाल है सुफियान साहब कि नुत्फा कहाँ पैदा होता है? तो ये 3 मैंने ट्रांसलेशन रखी हैं, किसी एक को हम ले लेते हैं वक्त इख्तिसार को देखते हुए कि आखिरी वाले को देख लेते हैं, या बल्कि चले सेंटर वाले को देख लेते हैं, डॉक्टर इसरार साहब का। तो कुरान में आता है वो यानी इंसान पैदा किया गया है उछलते हुए पानी से जो निकलता है पीठ और पसलियों के दरमियान से। अब सारी मेडिकल साइंस की टेक्स्ट बुक बताती हैं, सारी मतलब दुनिया जानती है कि सीमन जो है वो टेस्टिस में पैदा होता है और कहाँ से निकलता है सबको मालूम है। लेकिन कुरान का जो ये बयान कि वो उछलता हुआ पानी सीने और पीठ के दरमियान से निकलता है, यानी वहां से ट्रेवलिंग अपनी शुरू करता है या वहां पैदा होता है। दिस इज टोटली अनसाइंटिफिक, जो ये बताती है कि ये इसमें कुछ चीजें हो सकती हैं डिवाइनली इंस्पायर्ड, मगर हर लफ्ज कुरान का डिवाइनली इंस्पायर्ड नहीं है मेरे नजदीक। जी, इसका कुछ कहना चाहेंगे आप? बिल्कुल। आप जी सुफियान देखें, आप ठीक है दानियाल साहब, आप हमेशा उर्दू ट्रांसलेशन शेयर कर देते हैं, मैं आपसे शेयर करता हूँ क्या कहते हैं यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाए वत्तारिक
وما अदराक मत्तारिक अन्नज्मु साकिब इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिका मिम्मा दाफिक यखरुजु मिन बैन सुलुबि वत्तराइब। अब जरा इसको समझे सरमत साहब, आपको कुरान शरीफ से प्यार हो जाएगा कि कितनी खूबसूरत एक्सप्लेनेशन है। सुलुब कहते हैं हार्ट पार्ट, तराइब कहते हैं उसके टेंडर पार्ट को। और माँ, आपने कुरान शरीफ पूरा पढ़ा होगा, आई एम श्योर हर जगह पे नुत्फा इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे नुत्फे का कोई लफ्ज नहीं इस्तेमाल हुआ है। माए दाफिक इस्तेमाल हुआ है, उछलने वाला पानी इस्तेमाल हुआ है। कुरान शरीफ ने हर जगह पे जब भी स्पर्म की बात की है नुत्फा इस्तेमाल किया है, कहीं पे माए दाफिक इस्तेमाल नहीं किया है। आप जरा इसकी खूबसूरती को आप समझे। अब मैं आपको समझाता हूँ कि ये क्या है। ये आयत शुरू होती है वस्समाए वत्तारिक, और कसम है आसमान की और कसम है तारिक की। तारिक क्या है, इसकी डेफिनेशन जानने के लिए, सिर्फ वर्ड की मीनिंग जानने के लिए जब मैं हज पे गया तो मैंने अरेबिक नेटिव स्पीकर से पूछा। तारिक है खटखटाना, वस्समाए वत्तारिक, और कसम है खटखटाने की। क्या मा अदराका मत्तारिक, क्या है तारिक? अन्नज्मु साकिब, एक साकिब चमकता हुआ सितारा है। अब साकिब के मीनिंग अभी भी आप सर्च करेंगे तो आपको दो माने मिलेंगे, इंतहाई चमकता हुआ और वो जो सुराख करे। अभी आप सर्च करें यूट्यूब पे पल्सर स्टार तो आपको आवाज मिलेगी टक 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 टक, बिल्कुल नॉकिंग स्टार। उसे नॉकिंग स्टार भी इसीलिए कहते हैं। और पल्सर स्टार बेसिकली क्या है, ये एक न्यूट्रॉन स्टार है। न्यूट्रॉन स्टार बनता कैसे है सरमत साहब, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जो एक सितारा हो बड़े साइज का, ह्यूज स्टार, वो जब अपनी डेथ के करीब होता है, उसके दो पोर्शन होते हैं। एक अंदर का हार्ड कोर होता है सुलबे, और एक ऊपर का टेंडर पोर्शन होता है। इन दोनों के दरमियान, अंदर की हीट की से इन दोनों के दरमियान में क्या बनता है, एलिमेंट्स बनते हैं। और फिर ये ब्लास्ट होता है, उससे एक पोर्शन पल्सर बन जाता है और एक जो है वो नेबुला बनता है, स्टार डस्ट बनता है। और उसमें आपके पास हैवी एलिमेंट्स होते हैं। उस हैवी एलिमेंट्स में एक आपके पास जो है वो ऑक्सीजन होता है। अब आपको पता है हाइड्रोजन और हीलियम तब बना जब बिग बैंग हुआ। हाइड्रोजन वहां से आया, ऑक्सीजन यहां से आया, ये दोनों मिले। ये दोनों जब मिले, वाटर वेपर की सूरत में मिले, वक्त के साथ साथ मीटियोराइट की सूरत में ये जमीन पे आने लगे। आपको पता है जमीन 4.5 बिलियन ईयर्स अगो बनी, और जब ये 4.1 बिलियन ईयर अगो और 3.8 बिलियन ईयर अगो, इसे कहते हैं हैवी बम्बार्डमेंट एरिया। क्यों कहते हैं इसे हैवी बम्बार्डमेंट एरिया? क्योंकि इस पे मीटियोराइट आने लगे, वो अपने साथ जो है ये हाइड्रेटेड मिनरल्स लाने लगे। जब ये जमीन पे आए, ये वेपर फॉर्म में थे, और उसके बाद मिलियंस ऑफ ईयर बारिश हुई, मिलियंस ऑफ ईयर, और वो पानी जब आया उसने जमीन पर जिंदगी का आगाज किया। आपने अगर दाफिक का मानी पढ़ा हो ना, तो दाफिक तीन चीजों को कहते हैं। एक, जब चश्मे से पानी जोर से निकलता है। दूसरा, जब जख्म से खून जोर से निकलता है। तीसरा, जब बारिश बहुत जोर से होती है। ये वो मिलियंस ऑफ ईयर की बारिश है जो शुरू हुई और जमीन पर वो पानी लेके आई, और जो एक गर्म गोला था उसे ठंडा किया और इस पर लाइफ का आगाज किया। ये उसका मतलब है इस आयत का। और इसी आयत की वजह से तो मुझे कुरान शरीफ से प्यार हो गया था। ये तो इंतहाई खूबसूरत आयत। जी सुफियान साहब, मैंने आपकी थोड़ी सी कुछ वीडियोस भी देखी आपके चैनल पे जाके ना। जिस तरह से आप कुरान पाक के अल्फाज से मतलब निकालते हैं ना, तो फिर तो कोई शख्स भी किसी इबारत से भी कुछ भी माने निकाल सकता है, कुछ भी माने निकाल सकता है। पहली बात तो ये कि देखें, ये तराजुम मैंने नहीं किए, ये तराजुम मौदूदी साहब ने किए हैं, ये तर्जुमा मौदूदी साहब ने किया है, ये डॉक्टर इसरार साहब ने किया है, ये फतेह मोहम्मद जलंधरी साहब ने किया। एक भी तर्जुमा मेरा नहीं है। बाकी जब आप जो बातें कर रहे हैं, जैसे आपकी एक वीडियो में मैं देख रहा था कि जो सूरह अंबिया की गालिबन वो आयत है कि क्या कुफार ने नहीं देखा कि जमीन और आसमान पहले बाहम मिले हुए थे और फिर हमने उनको अलहदा किया। आप कहते हैं इससे बिग बैंग मुराद है, और काफी लोग कहते हैं बिग बैंग मुराद है। अगर इन अल्फाज से बिग बैंग मुराद है, तो मैं आपसे एक सवाल करता हूँ और सुनने वालों से भी एक सवाल करता हूँ। अगर टोयोटा जो है अपनी फैक्ट्री के बाहर बोर्ड लगाए और उस पर ये लिखे कि कार और लोहा पहले बाहम मिले हुए थे और हमने उनको अलहदा किया, विल इट बी ए ट्रू डिस्क्रिप्शन? डिस्क्रिप्शन होगी कार बनाने की कि कार और लोहा पहले मिले हुए थे और हमने उनको अलहदा किया। एक बात। दूसरी बात जो है, मैं आपको बताऊं कि वो ले आऊं स्लाइड, 1 मिनट में सामने ले आऊं, कहाँ गई? और ये जो बात है ना कि हाँ, ये देखें कि क्या एंशिएंट बुक में भी ये बात लिखी हुई है या नहीं लिखी हुई। मैं आपको दिखाता हूँ, ये बात बहुत सी लिखी हुई है बुक्स में।
یہ دیکھیں, ایک منٹ کھولنے دیں اس کو. چیٹ جی پی ٹی, ہاں جی آ گیا. یہ دیکھیں, یہ جو بات ہے کہ کیا زمین اور آسمان پہلے ملے ہوئے تھے, یہ بات کیا قرآن میں ہے؟ یہ بات تو بہت سی کتابوں میں پہلے لکھی ہوئی تھی, اور یہ غلط ڈسکرپشن ہے بگ بینگ کی. آپ یہاں پہ دیکھیں, یہ بتاتا ہے یہ سومیرین سویلائزیشن میں بھی یہ بات کتابوں میں ملتی ہے. اس کے بعد یہ اینشنٹ ایجپشن کاسمولوجی میں بھی یہ بات ملتی ہے. اس کے بعد میتھولوجی میں بھی ملتی ہے, چائنیز میتھولوجی میں بھی ملتی ہے, اور ویداس میں بھی ملتی ہے, جس کو آپ کہتے ہیں نا وہ مشرکوں کی کتاب ہے, اس میں بھی ملتی ہے. یہ زمین اور آسمان پہلے ملے ہوئے تھے. تو زمین اور آسمان جو ہے پہلے ملے ہونے کا صرف بگ بینگ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور جو آپ نے اس کی ٹرانسلیشن کی ہے, ٹھیک ہے, سننے والے اندازہ لگائیں گے, ہمارا کام یہ نہیں کہ ہم آپس میں لڑے. آپ نے جو ٹرانسلیشن پیش کی ہے اس کی, اس آیت کی, کہاں گئی یہ آیت, لوگ اس سے خود اندازہ لگا لیں کہ کیا واقعی یہ مطلب نکل رہا ہے اس سے, یہ والے اس سے, کہ قرآن کے الفاظ یہ ہیں کہ یعنی وہ انسان پیدا کیا گیا ہے اچھلتے ہوئے پانی سے جو نکلتا ہے پیٹ اور پسلیوں کے درمیان سے. اب اس سے آپ نے پلسار اور بگ بینگ اور پتہ نہیں کیا کیا مراد لے لیا. سامعین کے وہ سے کیا اندازہ لگاتے ہیں. اس پہ آپ کچھ کہنا چاہیں, نہیں تو ہم اگلے سوال پہ چلتے ہیں. نہیں, میں کہنا چاہتا ہوں سرمد صاحب, دیکھیں آپ ایک آنےسٹ انسان ہیں, اپنی جو زندگی جی ہے آپ نے, اگر آپ اسلام پہ بھی رہے تو آپ کو لگا کہ ہے تو اس کے لیے بڑی محنت کی, اور اگر آپ گئے بھی تو آنےسٹی سے گئے, تو میں ہمیشہ آپ سے آنےسٹی جو ہے ایکسپیکٹ کروں گا. تو جو ہمارا ایریا ہے ہم ڈسکشن اسی پہ رکھیں گے, اس سے باہر نہیں جائیں گے. پر چونکہ آپ نے پوچھ لیا ہے تو ڈسکشن سے باہر پوچھ لیا, تو میں جواب بھی دے دیتا ہوں. سرمد صاحب آپ یاد رکھیں, ہم جب کہتے ہیں کہ اسلام ہے تو وہ اسلام 1400 سال پہلے شروع نہیں ہوا, وہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا ہے. اس سے پہلے جو کتابیں آئی ہیں, اس میں جو صحیفے آئے ہیں, اس پہ بھی ہمارا ایمان ہے. ہمارا ایمان ہے کہ اس میں صحیح باتیں بھی ہیں, اور اگر اس میں مینشن ہے کہ یہ پہلے سے آیا ہے, تو یہ خدا کی ذات کے بارے میں سب سے بڑا ایک جو ہے وہ ثبوت ہے. ان کتابوں میں آیا, ویدا میں بھی آیا. ہم مانتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ان کے پاس, ہاں انہوں نے ان میں ہیومن انٹرونشنز کی ہیں, چینجز کیے ہیں, ہم مانتے ہیں کہ ان کے پاس ٹھیک کتاب ہے. ہم مانتے ہیں کہ بائبل اللہ کی کتاب ہے, ان کی طرف سے آئی ہے, ہیومن انٹرونشن ہوئی, اور صحیح آیتیں بھی اس میں موجود ہیں. اور دوسری بات, آپ اس میں کہہ رہے ہیں, میں سب کو کہتا ہوں, آپ دیکھیں قرآن شریف میں جب بھی سپرم کا ذکر آیا, نطفے کا ذکر آیا ہے. یہاں پہ نطفے کا ذکر ہے بالکل بھی نہیں ہے. مائن دافق کا ذکر ہے, اچھلتے پانی کا ذکر ہے, نطفے کا ذکر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر نطفے کے نکلنے کا ذکر بھی کیا ہے تو ورڈ تم نہ یوز کیا ہے اس میں. انہوں نے کبھی بھی مائع دافق کا ذکر نہیں یوز کیا. میں کسی کو بھی کہتا ہوں پورا قرآن شریف دیکھ لیں کہ کہیں بھی سپرم کے لیے مائع دافق یوز ہوا ہے, نہیں, ہمیشہ نطفہ استعمال ہوا ہے. دیٹس مائی فائنل کمنٹ. جی سر صاحب, جی آپ کو پوائنٹ آ گیا. اس پہ میں مزید کہنے کے بجائے صرف یہ کہوں گا, اس کا مطلب مودودی صاحب, ڈاکٹر اسرار صاحب, فتح محمد جلندی صاحب, سارے جو ہے وہ غلط ترجمے کرتے رہے, اور آپ جیسے جیسے نئی سائنسز ایجاد ہو رہی ہیں قرآن کے تراجم اور لفظوں کے مطابق چینج ہوتے جا رہے ہیں. انہیں ہم آگے چلتے ہیں. اگلی میری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ قرآن میں پیدائش کے لیے گیلی مٹی, پانی, اچھلتا پانی, ٹھیکری, نطفہ سب ذکر آیا ہے. کیا اووم کا ذکر آیا ہے؟ اووم بھی اتنا ضروری ہے پیدائش کے لیے جتنا سپرم ہے. تو کیا اووم کا ذکر قرآن میں آیا ہے؟ انڈے کا جو فیمیل ایگ ہے اس کا ذکر آیا ہے؟ اچھا سرمد صاحب, میں ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گا, جو ہم لوگوں نے سکوپ, میں اس کا بھی آپ کو جواب دیتا ہوں, پر آپ نے اپنے سکوپ سے پلیز نہ نکلیں. دیکھیں آپ آنےسٹ انسان ہیں, جو آپ نے سکوپ ڈیسائیڈ کیا ہے, اگر آپ بیک فٹ پہ فیل کر رہے ہیں تو اس کی بالکل یہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ سکوپ سے نکلیں. نیکسٹ ٹائم اس پہ ڈسکشن کریں گے. جو آپ کے سوالات ہیں میں آپ کا جواب دوں گا. میں بڑی سنسیئر انداز سے چاہتا ہوں کہ آپ کو گائیڈ کروں. میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ دیکھیں سورہ انسان کی آیت نمبر 2, نطفہ امشاج کا ذکر ہے, مکسڈ فلوئڈ کا, 2 فلوئڈز مکس ہوئے ہیں, اسے کہتے ہیں نطفہ امشاج. جو ہاں اوم کا ذکر ہے, بالکل ہے قرآن شریف میں, اور سورہ انسان کی آیت نمبر 2 میں ہے. چونکہ یہ آج کا سکوپ نہیں تھا اس لیے میں نے آپ کو بتایا. دوسری بات, جو میں نے ٹرانسلیشن کی ہے وہ میں نے ایسے نہیں کی, میں نے قرآن شریف کی بیسس پہ کی ہے. قرآن شریف نے پہلے پلسر سٹار کا ذکر کیا ہے, اور وہی نیوٹران سٹار جو بنتا ہے سورج کے ٹوٹنے سے اور اس کے دوسرے حصے سے بنتا ہے, یہ ہیوی ایلیمنٹس آکسیجن اور ہائیڈروجن ملتے ہیں. اس پہ کوئی بھی ریسرچ کر سکتا ہے. تو خیر صاحب, ایک چھوٹی سی آپ نے ایلیگیشن لگا دی. دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ میں نے تمام آیات آپ کو دے دی تھی ایک ہفتہ پہلے کی, جن پہ میں نے بات کری, اور میں نے آپ سے قطعاً نہیں پوچھا تھا کہ آپ نے کس فریکوینسی سے بولنا ہے, کہاں سے بولنا ہے, کیا کرنا ہے, جبکہ میں نے ساری رکھ دی تھی. چونکہ جو ہے اس کا پیدائش کا ذکر جو ہے
नुत्फे से है, उछलते पानी से है, तो उससे रिलेटेड एक चीज थी, मैंने पेश कर दी। चले, अगर आप इससे नाराज हो रहे थे तो मैं छोड़ उसका मैंने देता आपको हूँ। जवाब दे दिया, सूरह इंसान की आयत नंबर 2 में जिक्र है नुत्फा अमशाज, आपने अच्छा, जिक्र नहीं किया था, मैंने फिर भी आपको बता दिया। मैं दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज डिस्कशन अच्छी चल रही है तो इसमें किसी किस्म की बदमजगी ना हो, तो मैं बस ये गुड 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 दरख्वास्त गुड, करूंगा, बिल्कुल ठीक, आप अपना बिल्कुल पॉइंट ठीक है, रखिए, सुफियान साहब आप अपना पॉइंट रखिए। जी सर। बिल्कुल चलो, ठीक मैं है। एक लाइन में कहूंगा, जहां इन्होंने कहा ना कि वो दो लुब्रिकेशन का जिक्र है, जो औरत का लुब्रिकेशन आता है, एग का वहां भी जिक्र नहीं है। आगे चलते हैं। अब ये देखते हैं कि क्या कुरान लिखने वाले को इल्म था कि जमीन की शेप क्या है। तो हम देखते हैं कि कई आयत हैं। एक पहली हम आयत ये देखते हैं कि क्या ये नहीं देखते जमीन की तरफ कि कैसे बिछा दी गई है। 88 चैप्टर 88 वर्स 20 है। इसके बाद चंद एक भी मैंने लिया आयत, ये चैप्टर 2 की वर्स 22 ली है कि वही तो है जिसने तुम्हारे लिए जमीन का फर्श बिछाया और आसमान की छत बनाई। यहाँ भी जमीन के चपटे होने का जिक्र है, पहली आयत में भी जमीन के चपटे होने का जिक्र है। उसके बाद मैंने ली है 79:30, यहाँ भी जिसमें दहाहा का वर्ड आया, जिसमें आजकल फिर ट्विस्ट करते हैं इस वर्ड को, और क्या करते हैं लोग, ट्विस्ट करके निकालते क्या, वो थोड़ा सा करना चाहता हूँ। जो पहले तराजुम करने वाले उन्होंने क्या तर्जुमा किया 79:30 का, कि इसके बाद जमीन को उसने बिछाया। मौदूदी साहब ने, जलंधरी साहब ने तर्जुमा किया, और उसके बाद जमीन को फैला दिया। और इसरार साहब ने भी तर्जुमा किया है, और जमीन को उसके बाद बिछा दिया। अब आजकल जो कुछ नए लोग हैं वो कहते हैं कि यानी डॉक्टर मेरा ख्याल है ये जाकिर नायक ने ये शुरू किया था कि दहा से मुराद जो है शुतुरमुर्ग के अंडे की शेप भी है। तो ये देखें, लिसानुल अरब जो अरब की क्लासिकल डिक्शनरी है, वो ये कहती है कि दहा का जो रूट वर्ड है उसका मतलब भी फ्लैट करना है, स्प्रेड आउट करना है। तो अगर फर्ज करें उसकी शेप को हम ले भी लें अंडे की तरह की, तो शेप फिर भी ये बनेगी, क्योंकि दहा के जो माने उसमें लिसानुल अरब के मुताबिक हैं, वो ऊपर और नीचे से फ्लैट होने के हैं। जब ऊपर और नीचे से जमीन फ्लैट होगी तो अंडे की शेप भी बनेगी, शुतुरमुर्ग के अंडे की शेप, तो वो ऐसी बनेगी। फिर कुरान के मुताबिक शेप जमीन की फिर भी ये नहीं है। तो इस बारे में मेरे दोस्त क्या फरमाएंगे? जी सुफियान साहब। शर्मा साहब, मैं डिस्कशंस नहीं करता। मुझे लगता है कि कोई शख्स जेन्युइनली जानना चाहता है, उसे लगता है कि मैं जानना चाहता हूं कि ये ठीक है, गलत है, और शायद मेरी इल्म कम हो और ज्यादा हो सके, और मुझे आप में भी झलक नजर आई, इसलिए मैंने कहा कि हाँ, मैं बिल्कुल आपसे बात करना चाहता हूँ। मेरा यही सिर्फ इरादा था कि शायद मैं आपके इल्म में कुछ इजाफा कर सकूं और आप मेरे इल्म में कुछ इजाफा कर सकें। इसमें से जीतने वाली कोई बात नहीं। अब जब आपने जैसे बात की कि कुरान शरीफ में जिक्र है मुख्तलिफ जगह पे सुतिहत, फिराशा। अभी पहले आप ये देखें कि ये वर्ड जहाँ पे भी है वहाँ पे खुलिका या खलक का लफ्ज नहीं आया होगा साथ, कभी भी वहाँ पे खलक का लफ्ज मेंशन नहीं होगा। और उसकी मैं आपको रीजन समझाता हूँ, और आप सिर्फ उसे खुले दिल से समझिएगा। मैं उसको नहीं कहता कि आप उसे मानिएगा, पर सुनिएगा खुले दिल से उस एक्सप्लेनेशन को। देखिए, एक टर्म है, उसे कहते हैं फिनोमोलॉजिकल या फिनोमोलॉजी। जो एक ग्रीक वर्ड है फिनोमिनॉन दैट विच अपीयर्स, जैसे वो अपीयर होता है, और लॉजिक कहते हैं रीजन। ये जो है एडमंड हसल ने 1859 में डेवलप किया था, 1859 के बाद डेवलप किया था। एडमंड हसल कहते हैं कि ये फिनोमिनोलॉजिकल क्या है कि आपकी कॉन्शियसनेस उस चीज को कैसे परसीव कर रही है, उसे कैसे परसीव कर रही है। अब जरा आप सिचुएशन को देखें, जब आप सुतिहत की बात करते हैं, वो कहाँ पे, वो है सूरह गाशिया में। अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अफला यंजुरूना इलल इब्लि कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफियत व इलल जिबालि कैफ नुसिबत व इलल अर्दि कैफ सुतिहत। अब जरा इस इमेजरी को देखें। वो बात कर रहा है, जैसे मैंने फिनोमिनोलॉजी की बात की, कि ह्यूमन उस चीज को कैसे परसीव कर रहा है। एक शख्स है जो सहरा में जा रहा है, उसके पास ऊंट है, तो अल्लाह ताला ने पूछा फला यंजुरूना इलल इब्लि कैफ खुलिकत, इस ऊंट पे तुमने कभी गौर किया है कि हमने इसे कैसे बनाया है। वो इलस समाए कैफ रुफियत, जो ऊपर देख रहे हो आसमान नजर आ रहा है, इसे हमने कैसे बुलंद किया है। वो इलल जिबालि कैफ नुसिबत, और वो जा रहा है सहरा में, तो उसके साथ पहाड़ भी जा रहे हैं, तो उस पहाड़ों के बारे में कह रहा है, इस पहाड़ों को देखा है, इसे हमने कैसे धंसाया है। और उसके बाद आखिर में पूछे वलल अर्द कैफ सुतिहत, और ये जमीन जिस पे तुम चल रहे हो चलने के काबिल है, सुतिहत, इसे हमने कैसे बिछाया हुआ है। अब जरा आपने जो मानी पेश किए हैं, फिराशा के भी, सुतिहत के भी, दाह के भी, उसके साथ आप एक मानी प्लीज ऐड कर लीजिएगा।
اور وہ ہے a place that is suitable for dwelling, a place that is suitable for living. اس کو کہتے ہیں پھر ستحت بھی کہتے ہیں، اس کو دہاہا بھی کہتے ہیں، اور اس کو فراشہ بھی کہتے ہیں. جب ایک سوٹیبل ہو رہنے کے لیے. آپ نے ڈاکٹر ذاکر نائک کی بات کی، ڈاکٹر ذاکر نائک نے صرف نہیں کہا، یہ نعمان علی خان نے کہا ہے. نعمان علی خان جو ہے وہ عربک لینگویج کا ایکسپرٹ ہے، اور اس نے کہا کہ ہاں کلاسیکل عربک میں یہ ہوا ہے کہ دہاوا کا مطلب جو ہے وہ ادھیا کا مطلب اس نے انڈے ڈالنے کی جگہ ہے، اور دہا کا مطلب جو ہے وہ آسٹرچ ایگ ہے جو جس شیپ میں ہے. تو آپ جس امیجری سے بات کر رہے ہیں نا، اسے کہتے ہیں فینومولوجیکل یا فینومولوجی. یعنی آپ کو سرمد صاحب جا رہے ہیں اور اسے کیا نظر آ رہا ہے، اسے کہتے تھے ایڈمنڈ ہاسل فینومولوجی. اور اسی کو میں نے آپ کو بیان کیا کہ پوری آپ کو جو ہے وہ منظر بیان کیا گیا. ایک شخص صحرا میں جا رہا ہے، اس کے پاس اونٹ ہے، اس کے بارے میں پوچھا گیا، پھر اس کی زمین کے بارے میں پوچھا گیا، آسمان کے بارے میں پوچھا گیا، پہاڑ کے بارے میں. مقصد تھا قرآن شریف کا جو مین مقصد ہے وہ انسان کو غور و فکر پر مجبور کرنا ہے کہ وہ سوچے کہ یہ چیزیں کیسے بنی ہوئی ہیں. جب وہ اس پر سوچنا شروع کرے گا تو الٹیمیٹلی ریالٹی تک پہنچے گا. یہ ہے میرا آنسر اس آپ کی جی سرمد صاحب. جی تو سفیان صاحب، میں نے پوری زندگی یہی دیکھا ہے کہ جب کھینچ تان کے کسی چیز کو قرآن کی سائنس کے مطابق کرنا ہو تو کہتے ہیں دیکھو آج دیکھو ثابت ہو رہا ہے، سائنس نے آج کہا، قرآن نے کب کہا. اور جو چیز بظاہر بالکل 2 + 2 = 4 کی طرح غلط ثابت ہو جائے تو یہ اس دور کے اس انسان کے لیے ہے جو اونٹ لے کے جا رہا تھا جنگل میں. یہ اس دور کے لیے آیت ہے، اس انسان کو کہا جا رہا ہے. کیونکہ آج کے انسان کو مخاطب نہیں اللہ کر رہا کہ تم نہیں دیکھتے کہ زمین کیسے بچھائی گئی ہے. یہ بالکل مخاطب کر بالکل. میں نے تو آپ کو پوری ٹرمینالوجی بتائی ہے. دیکھیں یہی مسئلہ نا کہ اول تو جس لفظ سے جو مطلب نکالنے اور جہاں مطلب بھی نہ نکال سکیں تو پھر یہ اس دور کے لیے ہے، اور یہ فینومینل ہے اور یہ ایکچوئل ہے. بھائی فینومینل کے ساتھ ساتھ خدا کو ایکچوئل نہیں بتانا چاہیے. فینومینل تو بہت سے بتایا، بالکل بتایا، میں بتاتا ہوں. اچھا جی اس میں میں بس سفیان صاحب اور سرمد صاحب میں بس ایک ریکویسٹ کروں گا کہ ایک وقت میں ایک فریق بات کرے اپنے 3 منٹ 4 منٹ میں، اور باقی دوسرے رسپانس میں ایک دوسرے کو انٹرپٹ نہ کریں. یہ اصل میں یہی میرا کام ہے. چلیں تھینک یو، آپ نے بتا دیا. کوئی نہیں، ہمارے بھائی ہیں، تھوڑا سا بیچارے کہہ گئے. مجھے میں کسی کو ایسے نہیں کہہ رہا. میرا اگر سرمد صاحب آپ بھی کریں گے تو میں آپ کو بھی کہوں گا، سفیان صاحب کریں گے تو میں ان کو کہوں گا. یہی اصل میں ماڈریٹر کا کام ہے کہ وہ ایک دوسرے کو انٹرپشن سے روکے، کراس ٹاکنگ سے. بالکل. میرے پوائنٹ تو بالکل چھوٹے ٹو دی پوائنٹ ہے. پوائنٹ صرف اتنا ہے کہ جب کوئی چیز جس میں سے سائنس نکل سکے تو وہ آج کے دور کے لیے قرآن کی آیت ہو جاتی ہے، اور جس میں سے سائنس نہ نکل سکے اور وہ بدوؤں کے دور کی عقل کی لیول کی ہو تو وہ ہو جاتا ہے یہ اس دور کے انسان سے مخاطب ہے قرآن. جی اچھا، میرا اب میں سوال بھی پوچھنا چاہوں گا. جب آپ نے کہا کہ اچھا یہ فینومینولوجیکل کیوں ہے اور اس کے بغیر بھی ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں چیلنج دیتے ہیں، اوپن چیلنج دیتے ہیں. الذی خلق 7 سماوات طباقا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل تری من فطور ثم ارجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے یہ 7 آسمان بنائے، تم دیکھو اس میں کوئی کمی نکالو. کوئی کمی نظر آتی ہے لوٹ کے دیکھو. تمہیں کوئی کمی نظر آتی ہے، تمہاری نظر تھک کے ہار کے واپس آ جائے گی، تمہیں کوئی کمی نظر نہیں آئے گی. اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں آسمان کی بات کی تھی. آپ نے فائن ٹیوننگ آرگومنٹ سنا ہوگا. اس کائنات میں جس میں ہم رہتے ہیں اس میں فزیکل لاز ہیں، اور اس میں کچھ کانسٹنٹ ہے، جیسے گریویٹیشنل کانسٹنٹ ہے، جیسے اسپیڈ آف لائٹ ہے، جیسے الیکٹران کا ماس ہے. ایسے 32 کانسٹنٹ ہیں. یہ ایسے کانسٹنٹ ہیں جو کبھی چینج نہیں ہوتے. نہ بلینز آف ایئر سے یہ چینج ہوئے ہیں، نہ یہ کائنات کے کسی اور حصے میں چینج ہوتے ہیں. اب تک چینج نہیں ہوئے. یہ میں ایک انڈین کو سن رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ دس یونیورس از ایریلی پرفیکٹ ان ٹرمز آف فزیکل کانسٹنٹ جو ہمارے پاس موجود ہے. کیوں نہیں چینج ہوتے؟ کس نے بنائے یہ کانسٹنٹ؟ چینج ہی نہیں ہوتے وہ. اور کرسٹوفر ہیچنس کو آپ جانتے ہوں گے، ہی از این ایتھیسٹ. وہ کہتے ہیں کہ کسی گاڈ کے ہونے کے بارے میں اگر سب سے مضبوط کوئی دلیل ہے تو وہ ہے فائن ٹیوننگ. کہ یہ 32 کانسٹنٹ جو ہم جانتے ہیں اس کے علاوہ نہ جانے کتنے ہوں گے. وہ 32 کانسٹنٹ کیوں ہیں، یہ کس وجہ سے کانسٹنٹ ہے، ہمیں نہیں پتا، پر اتنے پرفیکٹ ہیں. اور اسی چیز پر اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن شریف میں چیلنج دیکھ رہے ہیں کہ دیکھو آسمان کو، یہ کوئی کمی نظر آتی ہے. کیوں گریویٹیشنل کانسٹنٹ چینج نہیں ہوتا؟ کیونکہ الیکٹران کا ماس چینج نہیں ہوتا؟ کیوں اسپیڈ آف لائٹ چینج نہیں ہوتا؟ یہ اتنی فائن ٹیون کیوں ہے؟ ہم کیوں گولڈی لاک زون میں ہیں؟ اس کو تو آپ ایکسپلین بھی نہیں کر سکتے.
اور وہ بک آپ کو اسی چیز پر چیلنج دے رہی ہے, اور آج بھی چیلنج ہے. ایکسپلین کریں آپ اس 32 کانسٹنٹ کو, نہیں ایکسپلین کر سکتے آپ کو. دوسری چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں کہتے ہیں, جب وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پھر دوبارہ زندہ کیا جائے گا, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ بلا قادرین ان نسوی بنانا. وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ جب ہم ہڈی ہو جائیں گے پھر پیدا کیا جائے گا, تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتے ہیں کہ ہم تو تمہاری انگلیوں کے پوروں کو دوبارہ بنائیں گے. اس وقت یہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ انسان کی آئیڈینٹیفیکیشن اور ڈفرینسیشن وہ انگلیوں کے پوروں پہ ہوتی ہے. قرآن شریف نے صاف صاف اسی سوال کے جواب میں کہا کہ اسی کی وجہ سے ہوتی ہے. نیکسٹ بات سنیں, میرے پاس ٹائم ہے نا. اس کے بعد اسی صورت میں سورہ قیامہ میں پوچھتے ہیں, اسی صورت میں پوچھتے ہیں کہ قیامت کب ہوگی, تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتے ہیں فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. سرما صاحب آپ کو بہت اچھا پتا ہوگا, فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ جب آنکھیں چندیا جائے گی, فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. چاند ڈوب جائے گا, ختم ہو جائے گا, اور سورج اور چاند مل جائیں گے. اب ذرا آپ سنیں, جب یہ ہماری سولر سسٹم ختم ہوگا تو کیسے ختم ہوگا؟ 4.5 بلین ایئر بعد ہمارا سورج جو ہے وہ ریڈ جائنٹ فیز میں چلا جائے گا, وہ بڑھتا جائے گا, بڑا ہوتا جائے گا, بڑا ہوتا جائے گا, اتنا بڑا ہو جائے گا سائنسدانوں کے مطابق کہ وہ چاند کو کھا جائے گا. زمین کو بھی نگل لے گا یا نہیں اس کا نہیں پتا, پر اتنا بڑا اتنا برائٹ ہو جائے گا کہ فیضا برق البصر تمہاری آنکھیں چندیا جائے گی. فیضا خسف القمر سورج چاند ختم ہو جائے گا اور سورج اور چاند مل جائیں گے. یہ ابھی آپ کھولیں, کوئی بھی کھولے جو انٹرنیٹ پہ اس ٹائم موجود ہے کھولیں, کہ جب سورج ریڈ جائنٹ فیز میں جائے گا تو وہ بڑا ہو جائے گا, اتنا بڑا ہو جائے گا کہ چاند کو کھا جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ زمین کو کھائے گا یا نہیں کھائے گا اس پہ ہم نہیں شور ہیں, اور اتنا برائٹ ہو جائے گا. تو فیضا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. تو میں نے آپ کو 3 چیزیں آپ نے مانگی, میں نے آپ کو 3 چیزیں بتا دی. جی میرا ٹائم شروع کیجیے گا. جی صاحب, یہاں ہمارے سفیان بھائی نے کہ زمین اور آسمان پہ گھوم پھر کے دیکھو اور نظریں گھما کے دیکھو. زمین اور آسمان نہیں, آسمان ہے صرف, سوری فار کریکشن. جہاں بھی اب مجھے دیکھیں درمیان میں نہیں تو وہ کر رہے تھے. چلے اب سے ہو. جی سر صاحب, آسمان میں غور کر کے دیکھو, کیا اس میں تمہیں کوئی کجی نظر آتی ہے, کوئی کمی نظر آتی ہے؟ یہ جنرل ٹرم ہے, جنرل آبزرویشن ہے. یہاں فینومینل ہے کہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے کتنا پرفیکٹ ہے. تارے جگمگا رہے ہیں, نچلے آسمان پہ کمکمے اللہ نے لٹکائے ہوئے ہیں خوبصورتی کے لیے, اور ان کمکموں کا دوسرا مقصد کیا ہے؟ تم راستے دیکھتے ہو. خدا نے تو کہیں بھی نہیں کہا کہ یہ ستاروں کا مقصد, اگر یہ ستارے نہ ہوتے تو ہیوی ایلیمنٹ ہی نہ بنتے, کائنات ہی نہ ہوتی. وہ تو ستاروں کا مقصد صرف یہ بتا رہا ہے کہ یا تو یہ سجے ہوئے کمکمے ہیں جو اوپر آپ دیکھ رہے ہیں ڈوم پہ, یا پھر یہ جو ہے آپ اس سے راستے دیکھتے ہو, صرف ان کا اتنا کام ہے. ستاروں کا تو کام ہی خدا نہیں بتا. اور دیکھیں وہاں فینومینل بات ہو رہی ہے کہ جو آسمان آپ کو خوبصورت لگ رہا ہے, دیٹس اٹ. اس میں جو یہ نکال رہے ہیں پتہ نہیں کیا کیا سائنس ہے, وہ قرآن میں کون سے لفظ سے یہ معنی نکال رہے ہیں. دوسری بات, میں ایتھسٹ نہیں ہوں. جو آپ کہہ رہے ہیں کس نے بنایا, میرے نزدیک بھی کسی خدا نے بنایا, لیکن قرآن کے اللہ نے نہیں بنایا. کیونکہ قرآن کے اللہ نے اگر یہ بنایا ہوتا تو اس میں اتنی انسائنٹیفک باتیں نہ ہوتی, اتنے میتھمیٹیکل اس میں ایرر نہ ہوتے. قرآن کا خدا تو ستاروں کے بارے میں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہہ رہا کہ یا تو یہ تمہارے سجاوٹ کے لیے بنائے ہیں میں نے یہ سارے ستارے, یا پھر تم ان سے راستے دیکھتے ہو. آج کون راستے دیکھتا ہے؟ آج تو یہ آبسلیٹ ہو گیا ہے. تو باقی جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا کہ کرسٹوفر ہچن کیا کہتے ہیں, وہ جو بھی کہتے رہے. میں تو ایتھسٹ نہیں ہوں, نہ میں ایتھزم کو یہاں پہ اس وقت بھی اس کے لڑ رہا ہوں. میں تو خدا کو مانتا ہوں بلکہ خدا کو فیل کرتا ہوں. وہ میرا ایک الگ ٹاپک ہے جو آپ سے بات ہوگی کہ تصور خدا بھی اسلام کا کتنا بھیانک ہے اور کتنا خوبصورت ہے. جی اچھا سرما صاحب, جی دیکھیں ہاں میں ابھی اس پہ رسپونڈ کرتا ہوں. دیکھیے سرما صاحب, یا تو اللہ تعالیٰ میرے ذہن میں یا ڈال رہا ہے یا آپ کی ہدایت کا سبب بنا رہا ہے. آپ نے پوچھا ہیوی ایلیمنٹس اور سٹار کا سبب کا پرپز یوز نہیں ہوا اور چمک کے لیے استعمال ہوا. سورہ واقعہ آپ کھولیں گے اور آپ جائیں گے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے 4 سوال پوچھے. پہلے پوچھا افرأیتم ما تمنون, تم نے کبھی یہ جو مٹ کرتے ہو اس پہ غور کیا کہ یہ کیسے بنا, کہاں سے بنا. پھر پوچھتے ہیں یہ سیڈ جو تم بوتے ہو جس سے یہ پودے اگتے ہیں, فصل اگتی ہے, کبھی اس پہ افرأیتم اس پہ غور کیا. اور وہ پانی جو تم پیتے ہو افرأیتم اس پہ غور کیا. تیسری چیز, 4th چیز, افرأیتم وہ آگ جو تم جلاتے ہو اس کے لیے جو لکڑی ہے
उस पे कभी तुमने गौर किया? मुझे लगा लकड़ी क्यों बताई, फिर मुझे पता चला कि कॉस्मिक लेवल पे सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो लकड़ी है, और जगह पे लकड़ी, जमीन पे जो लकड़ी है वो और जगह ऐसी लकड़ी नहीं है। तब मुझे पता है। तो 4 सवाल पूछे, स्पर्म, सीड, वाटर, और फोर्थ पूछा लकड़ी का। अब इन चारों की जब आप केमिकल कंपोजिशन बनती हैं तो आपको पता चलता है कि तमाम केमिकल एलिमेंट्स से बने हुए हैं। तो फिर आपके जहन में सवाल आता है कि ये केमिकल एलिमेंट्स कहाँ से आए, और इन 4 के बाद अल्लाह ताला क्या कहते हैं, फला उक़सिमु बिमवाक़िन नजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तालमून अज़ीम, और नहीं मैं कसम खाता मगर सितारों के गिरने की या गिरने की जगह की, इन्नहु लक़समुन लौ तालमून अज़ीम, अगर तुम्हें पता हो तो ये बहुत अजीम कसम है। तो जरा आप सोचें कि वो चारों चीजें जो आपकी बताई, जिसकी केमिकल कंपोजिशन है, केमिकल एलिमेंट से बने हैं, और उसके बाद कसम खाई सितारे के टूटने की, वो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया कि ये तमाम केमिकल एलिमेंट्स जो हैं वो हैवी एलिमेंट्स कैसे बनते हैं। जब एक बड़ा सितारा टूटता है, उसके इनर कोर से न्यूट्रॉन स्टार बनता है, पल्सर स्टार बनता है, उसके आउटर कोर से क्या बनता है, वो तमाम हैवी एलिमेंट्स नेबुला के फॉर्म में वक्त के साथ साथ ये ग्रेविटी उस नेबुला को दबाती है, उस क्लाउड को दबाती है, और उसे एक सोलर सिस्टम बना लेती है जैसे हमारा, उसमें हमारा एक प्लेनेट है जिसमें ये तमाम एलिमेंट्स मौजूद है जिनकी आपने बात की, हैवी एलिमेंट्स। तो अल्लाह ताला ने तो कुरान शरीफ में किसी चीज पे अजीम कसम नहीं खाई, और खाई तो किस पे खाई, फला उक़सिमु बिमवाक़िन नजूम, सितारे पे खाई। सरमद साहब, आपको इसे खुले दिल से देखना है, खुदा के लिए इसे खुले दिल से देखें। अगर ये मेरे दिल में आ रहा है तो मैं शायद पहुंचा रहा हूँ, आप इस पे एक और नजर डाल सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप गलत हैं, मैं कहता हूं आपने बड़े दिल से मेहनत की, इस्लाम के लिए भी, दीन के लिए भी आपने बहुत प्यार से किया, और जब आपको लगा ठीक नहीं है तो आप वापस आ गए। पर मुझे आप पे ये भी यकीन है, आप ऑनेस्ट इंसान हैं, कि अगर आपको लगेगा कि हाँ अभी नया नॉलेज आ रहा है जो बेहतर है, जिसे मैं समझ रहा हूँ, मेरे अकल में आ रहा है, तो मैं जानता हूं कि आप वापस भी आएंगे, क्योंकि आप ऑनेस्ट हैं। आपने कभी भी अपनी नफ्स की खातिर ना छोड़ा और ना गए, आपने बड़ी मेहनत की है, मैंने आपकी कहानी सुनी है। तो मुझे लगता है कि अगर आप इसे एक और नजर डालेंगे, उसमें कोई बुराई नहीं है, आप एक दफा फिर भी उसे समझ सकते हैं। जी, मैं कुछ अर्ज जी करूं? सरमद साहब। सुफियान साहब, देखें, किसी को शौक नहीं है कि वो जहन्नम में जाए, किसी को शौक नहीं है कि अगर कोई सच्चाई है तो उसको जानबूझ के उसको रद्द करे। मसला सिर्फ मेरे लिए ये है कि जो बातें आप कुरान के अल्फाज से निकाल रहे हैं वो सब फिनोमिनल हैं, उससे आप साइंस निकालते हैं। पानी को देखो, लकड़ी को देखो, उसके बाद कसम खा लेना सितारे के टूटने की, और वो सितारे के टूटने की जिसके बारे में मुख्तलिफ आयात में जो है शहाब साकिब के बारे में ये है कि जब जिन्नात जो हैं जाते हैं खुदा की बातें सुनने ऊपर, तो वो उसको ऊपर से पत्थर मार रहा होता है गोया खुदा। तो उस देखें आप किस चीज को कहाँ से मिला रहे हैं। मेरा सिर्फ आपसे एक बहुत भी है कि जो बातें, यू आर ए गुड कम्युनिकेटर देन योर गॉड। अगर खुदा ने इस तरह बयान किया होता कि ये जो है स्टार में सारे एलिमेंट, हैवी एलिमेंट बनते हैं, अगर ये स्टार ना होते तो कायनात ना होती, हैवी एलिमेंट ना होते, तो कौन पागल का बच्चा होता जो ना मानता। और ये बातें जो आप जिस तरह से बयान करें, खुदा ने उसका बयान क्यों नहीं की। ये मैं तो ये कहूंगा कि काश आप फिर खुदा होते, जैसे लोग गुमराह ना होते। तो आप नहीं, देखिए, ये जस्ट मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, या ये कह लें कि खुदा के पास आप जैसा नॉलेज होता। वो बिल्कुल फिनोमिनल बात कर रहे हैं कि पानी कैसे है, पानी की तरफ देखो, लकड़ी की तरफ देखो, बीज की तरफ देखो, फलाने की तरफ देखो, फिर टूटने वाले स्टार की तरफ देखो। अब टूटने वाले स्टार की तरफ देखो से ये मुराद लेना कि ये एलिमेंट सारे यहाँ बन रहे हैं, तो क्या ये सारी 4 चीजें ही उन एलिमेंट से, टूटने वाले स्टार से बन रही हैं? कायनात की हर चीज उन टूटने वाले स्टार से बन रही है। बात तो ये हो रही है कि हैवी एलिमेंट उससे बन रहे हैं, और हैवी एलिमेंट बनने के नतीजे में कायनात की हर चीज बन रही है। तो मेरे दोस्त, बात सिर्फ इतनी है कि आप लोग खुदा के मुंह में अल्फाज घुसेड़ते हैं, जुमले के जुमले घुसेड़ते हैं। तो मसला सिर्फ ये है। तो मैं इसी में, अगर टाइम मेरा है तो अगले बात को शुरू कर लेते हैं। जी सुफियान साहब। अच्छा सरमद साहब, देखिए आपने जो सवाल पूछा वो वैलिड है, मैं आपको उसका रीजन बताता हूँ, और मैं जेन्युइनली ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक्सप्लेन कर सकूं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, बिल्कुल थोकू नहीं, मैं जो जैसे मैं सोचता हूँ वो आपको एक्सप्लेन। आप कह रहे हैं कि इसे इतना खुल के क्यों नहीं बनाया। एक चीज होती है कनेक्टिंग डॉट्स। कनेक्टिंग डॉट्स अगर बचपन में आपने देखा ना, तो एक कॉपी होती थी, बच्चों को जब राइटिंग सिखाते थे तो उसमें डॉट्स होते थे, और उसको उस राइटिंग सीखने के लिए उन डॉट्स को सिर्फ मिलाना होता था और सीखते थे। अभी आप जब सूरह बकरा में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने इंसान को इंटेलिजेंट बीइंग बनाया है, और फिक्र को, इंटेलिजेंस के यूज करने को अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस दी है। अगर वो आपको हर चीज प्लेट में तैयार रख के दे देता तो ना आपको इंटेलिजेंस की जरूरत थी, ना गौर फिक्र की जरूरत थी। इतनी बड़ी इंपॉर्टेंस दी गई है कि कुरान शरीफ में जिसे बदतरीन जानवर गया है,
کہا گیا ہے ان شر الدواب عنداللہ سم البکم الذین لا یعقلون، اللہ کے ہاں بدترین جانور وہ گونگے بہرے ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے. تو جب قرآن شریف میں کہا گیا کہ ان میں نشانیاں ہیں تو وہ انسان کے لیے نہیں کہا گیا، ہمیشہ کہا گیا عقل والوں کے لیے. مسلمان بھی نہیں کہا گیا، مومن بھی نہیں کہا گیا، عقل والوں کے لیے کہا گیا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اس نے یہ ڈاٹس کنیکٹ کرنے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ڈاٹس دیے ہیں، آپ نے اس ڈاٹس کو لائن بنا کے کنیکٹ کرنا ہے. آپ نے اپنی ایفرٹ لگانی ہے، انٹیلیجنس استعمال کرنی ہے، غور و فکر استعمال کرنا ہے، تبھی آپ کو یہ جواب ملیں گے. اور اسی لیے ان چیزوں کو ایسے چھوڑا ہوا ہے کہ کوئی سرمد صاحب جیسا انسان آئے گا، کوئی سفیان جیسا آئے گا، کوئی دانیال جیسا آئے گا، اس پر غور و فکر کرے گا اور جواب بھی اسے ملیں گے جس کے پاس عقل ہوگی، جو غور و فکر کرے گا. اور اسی لیے یہ بات ایسی کچھ ہے. جی میرا ٹائم. جی سرما صاحب. دیکھیں ڈاٹ آپ زبردستی جہاں مرضی لگا لیں، لیکن ہم اگلا سوال بھی اس پہ میرا آ جائے گا کہ جب بھی واضح الفاظ اگر قرآن کے آپ دیکھیں کہ جہاں بھی رات اور دن کا ذکر ہے وہاں سورج اور سورج کے چلنے کا ذکر ہے. پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ خدا تعالیٰ زمین کو فلیٹ بتا رہا ہے. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں ان آیتوں میں اگر ہم دیکھیں تو وہی ہے جس نے پیدا کیا رات اور دن اور سورج اور چاند کو، یہ سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں کہ رات اور دن کا سورج کے اپنے مدار میں اپنے آربٹ میں چلنے سے کیا، اول بات تو یہ ہے ود ریسپیکٹ ٹو ارتھ سورج تو ساکن ہے، ہماری زمین سورج کی چکر لگا رہی ہے نہ کہ سورج چکر لگا رہا ہے. اگر یہ کہیں کہ یہ انٹر گلیکٹک موومنٹ کی بات، آربٹ کی بات ہو رہی ہے، اگر لے بھی لیں تو اس کا رات دن سے کیا تعلق ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ دن اور رات کا تعلق تو زمین کے اسپننگ سے ہے جو اپنے ایکسس کے گرد چکر لگا رہی ہے. تو بار بار ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو 6 صدی ہجری کا انسان تھا وہ جو فینومینل یا جو چیزیں نظر بظاہر آ رہی تھی کہ کمکم سجے ہوئے آسمان پر دن اور رات جو ہے سورج اور چاند کے چلنے کی وجہ سے چینج ہو رہے ہیں. اور یہ ایک آیت نہیں ہے، قرآن میں اکثر جگہوں پہ جہاں بھی رات اور دن اور سورج کے چلنے کا ذکر وہاں پہ موجود ہے، جبکہ رات اور دن کا سورج کے چلنے سے قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ زمین کے اپنے محور کی گردش کرنے سے تعلق ہے. اب اتنی واضح چیزیں جو ان سائنٹیفک ہیں ان کو چھوڑ کر کنیکٹنگ ڈاٹ، دیکھیں ڈاٹ تو آپ جو مرضی لگا لیں. ایک میرے دوست ہوا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ کسی بھی بچے کی کوئی جو ہے نا باتیں میرے سامنے لے آؤ، میں اس میں سے کچھ بھی مطلب نکال کے تمہیں دکھا دوں گا، کچھ بھی مطلب نکال کے دکھا دوں گا. تو اس پہ بتائیے گا کہ رات اور دن کا کیا تعلق ہے سورج کے چلنے سے؟ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 33 وہ الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر کل فی فلک یسبحون کی بات کرتے ہیں. یہ ٹرانسلیشن آپ نے لکھی ہے ویسے ہی، اس لیے میں عربک پہ آتا ہوں، ہمیشہ عربک سیکھنی چاہیے. دیکھیں میں اس آیت کے بارے میں آپ کو بڑی خوبصورت باتیں بتاتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا. پہلے تیرنے کا ذکر ہے اور آپ کو آئنسٹائن کا گریویٹیشنل ویوز کا کانسیپٹ پتا ہوگا کہ یہ آربٹس بھی اپنے مدار میں گھومتے ہیں. تو یہ گھومتے نہیں، یہ ایسے جیسے کشتی پانی میں چل رہی ہے، تیر رہے ہیں. اور قرآن شریف نے لفظ بھی یوز کیا یسبحون، تیرنا. تو یہ تو اپنے آپ میں ایک میریکل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیرنا کیوں استعمال کیا. یہ تو آئنسٹائن نے بڑا اس سے پتہ نہیں 1200-1300 سال بعد پتہ لگایا کہ یہ تیر رہے ہیں گریویٹیشنل فیلڈ میں. تو پہلے لفظ جو ہے یسبحون، اس کو اکنالج کریں کہ ماشاءاللہ سبحان اللہ تعالیٰ نے کتنا پرفیکٹ ورڈ یوز کیا. دوسرا پھر آتے ہیں ایک اور بات، کلو فی فلک. آپ کو پیلنڈرم کا پتہ ہے؟ انگلش میں ایک ورڈ ہوتا ہے پیلنڈرم. پیلنڈرم ایسا ورڈ ہوتا ہے جس سے سٹارٹ ہوتا ہے اسی پہ اینڈ ہوتا ہے، اور اینڈ سے سٹارٹ کریں یا سٹارٹ سے سٹارٹ کریں سیم ہی رہتا ہے. جیسے موم، MOM، موم، ٹھیک ہے. جیسے ریڈار، RADAR، سٹارٹ سے پڑھیں آخر سے پڑھیں ایک جیسا بنا. جب آپ اس کی ویژول فارم بناتے ہیں تو وہ بالکل ایسے بنتی ہے جیسے آربیٹل موشن ہے. تو آپ اس آیت میں دیکھیں کلو فی فلک کو جب آپ دیکھیں گے تو یہ کیا بناتا ہے؟ پیلنڈرم بناتا ہے. کیا دکھاتا ہے؟ آربیٹل موشن والی شیپ دکھاتا ہے ویژول فارم میں. تو پہلے تو یسبحون کی بات کی کہ گریویٹیشنل ویوز بناتا ہے، اس کے بعد پیلنڈرم کی بات کی جو آربیٹل موشن بناتا ہے. جس رات اور دن کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے رات اور دن جو ہے وہ کیسے بدلتے ہیں زمین پر؟ جب زمین اپنے ایکسس پہ گھومتی ہے تو رات اور دن بدلتے ہیں. اس وجہ سے رات اور دن بدلتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا جو رات اور دن بدلتے ہیں یعنی زمین اپنے ایکسس پہ گھومتی ہے، اور جو سورج ہے اور جو چاند ہے، یہ چیزیں ہو گئی. کلو فی فلک یسبحون، یہ تمام اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں، تیر رہے ہیں گریویٹیشنل فیلڈز. رات اور دن، زمین کا اپنے ایکسس پہ گھومنا، چاند اور سورج، یہ تینوں کلو تینوں. جب دو چیزیں ہوتی ہیں تب سورج اور چاند لکھا ہوتا ہے، اس کے لیے ڈفرنٹ ورڈز ہوتا ہے عربک میں.
جب دو سے زیادہ ہوں کلو لکھا ہے مطلب یہ تینوں اپنے مدار میں گھوم رہی ہیں, زمین بھی, چاند بھی اور سورج بھی, اور اپنے ایکسس پہ بھی گھوم رہی ہے, جس کی وجہ سے رات اور دن بدل رہے ہیں. آپ اب بھی چیک کر لیجئے گا, رات اور دن کے بدلنے کا تعلق زمین کے اپنے ایکسس پہ گھومنے کا ہے. سورج کے گرد گھومنے کی وجہ سے موسم بدلتے ہیں, رات اور دن نہیں بدلتے. جی میں نے بھی یہی عرض کی ہے. میں نے کہا ہے کہ رات اور دن جو بدلتے ہیں زمین کے اپنے ایکسس کے گرد گھومنے سے بنتے ہیں, جبکہ یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے رات اور دن جو ہے سورج اور چاند کے اپنے مدار میں تیرنے سے بن رہے ہیں. دوسری بات آپ نے کہا کہ تیرنے کا ذکر, یہ جو آپ پھر فینومینل ہے, جب ہم زمین سے دیکھتے ہیں کہ سورج کبھی یہاں ہے سورج کبھی وہاں ہے, تو اٹ مینس کہ وہ تیر رہا ہے, وہ ادھر سے ادھر جا رہا ہے, ہوا میں تیر نہیں رہا. اور چاند کو بھی دیکھیں نا, اپنی پوزیشن چینج کر رہے. یہ تو فینومینل آبزرویشنل ہے یہ کہ سورج تیر رہا ہے. اور قرآن میں کیا بار بار آ رہا ہے کہ دن اور رات کا جو ہے اس کے حوالے سے آ رہا ہے کہ یہ سورج اور چاند کی گردش کی وجہ سے ہے. جبکہ آپ نے کہا نا کلو میں زمین کا لفظ کہاں, یہاں پہ آپ نے تو زمین کا لفظ بھی ڈال دیا اس میں. زمین کا لفظ تو ہے ہی نہیں یہاں. کلو سے مراد یہ نہیں لے سکتے باقی ستارے, کیونکہ بات تو ہو رہی ہے جو چیزیں ہمیں اوپر نظر آ رہی ہیں. اگر یہ دو سے زیادہ کے صیغے کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ لفظ, تو سورج, چاند اور باقی ستارے بھی تو اپنے کر رہے ہیں, چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے انٹر گلیکٹک موشن میں. زمین کا یہاں کہاں ذکر ہے؟ اور نہ تو زمین کے موومنٹ کا ذکر ہے, نہ ہی زمین کے سورج کے گرد لگانے کا ذکر ہے, نہ ہی اپنے ایکسس کے گرد چکر لگانے کا ذکر ہے. میرا پھر پوائنٹ وہی ہے کہ جہاں بھی قرآن میں دن اور رات کا ذکر آیا ہے, سورج کی گردش کا ذکر آیا ہے, زمین کی گردش کا, اور خاص طور پہ اپنے ایکسس کے گرد اسپن کرنے کا. اسپننگ کو تیرنا اور ہے, تیرنا زمین جو ہے جب سورج کے گرد آربٹ میں چل رہی ہے تو وہ تیرنا آپ کہہ سکتے ہیں. اسپننگ تیرنا نہیں ہے. دن اور رات اسپننگ سے بن رہے ہیں جس کا قطعاً کوئی ذکر نہیں ہے. تو یہ آیتیں بھی بتا رہی ہیں کہ دیکھیں نا, جو چیز واضح طور پہ سائنٹیفک اس کے خلاف ہے, وہاں بھی آپ عربی میں یہ کہتے ہیں اور عربی میں وہ کہتے ہیں. میرا تو نہیں خیال کہ آپ اس میں قطعاً اب سننے والا اندازہ لگائیں گے کہ دن اور رات کا سورج کی گردش سے کیا تعلق ہے, آپ کو اس کو ایکسپلین کر سکیں. دیکھیں سرمد صاحب, مجھے امید ہے کہ جب یہ سیشن ختم ہوگا آپ ان باتوں پر ایک دفعہ پھر بھی سوچیں گے, میں بھی سوچوں گا پر آپ اس پہ ایک دفعہ پھر سوچیں گے, میں بھی سوچوں گا. آپ تیرنے کو کہہ رہے ہیں, کیا سورج نظر آ رہا ہے کہ تیر رہے ہیں؟ اٹس امپاسبل. نظر کبھی کسی نے اس سے تشبیہ نہیں دی کہ یہ تیر رہے ہیں. اٹس امپاسبل. پیلنڈرم کو آپ نے بالکل اگنور کر دیا. میں نے آپ کو کہا کہ رات اور دن کا بدلنا زمین کے ایکسس کی وجہ سے. آپ پھر وہ کنیکٹنگ ڈاٹ کو بھول جاتے ہیں, کہتے ہیں بس ڈاٹ لگا دیں تو چلیں, وہ جو بھی کہہ دیتا ہے اس میں لے جاتے ہیں. دیکھیں میں نے آپ کو سمجھایا تین چیزوں کا یہاں پہ ذکر ہے. رات دن کیوں بدلتے ہیں؟ کیونکہ زمین اپنے ایکسس پہ گھومتی ہے, پھر ہے سورج اور پھر ہے چاند. یہ تین چیزیں مینشن ہیں. اگر سورج اور چاند ہوتے تو کلو نہیں لفظ ہوتا. کلو تین چیزوں کے لیے یوز ہوتا ہے, دو چیزوں کے لیے, دو کے لیے اپنا لفظ یوز ہوتا ہے. تو یہ تینوں اسی وجہ سے یوز ہوئے کہ رات اور دن کو ایک سیپریٹ اینٹی لیا گیا ہے کیونکہ وہ زمین اپنے ایکسس پہ گھوم رہی ہے. آپ نے, سرمد صاحب نے, سفیان نے اور دانیال نے یہ ڈاٹس کنیکٹ کرنے, سورج ہے اور چاند ہے. پیلنڈرم کہاں سے آیا, تیرنا کہاں سے آیا اس آیت میں؟ اس آیت کی خوبصورتی کو آپ دیکھ ہی نہیں رہے ہیں, اس کو آپ اگنور کر رہے ہیں. اچھا اس کے بعد میں آگے جاتا ہوں. میں آپ سے ایک اور سوال پوچھتا ہوں. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں القاریہ تو ملقاریہ وما ادراک ما القاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش. القاریہ کیسے کہتے ہیں؟ القاریہ ایسے کہتے ہیں وہ آواز, وہ خطرناک آواز وہ جب آتی ہے جب کوئی چیز کسی چیز سے ٹکراتی ہے. القاریہ. تو تمہیں کیا پتا کہ القاریہ وہ دن جس دن انسان بھی اڑیں گے اور پہاڑ بھی دھنی ہوئی اون کی طرح اڑیں گے. اب اس آیت پہ آپ ذرا غور کیجئے گا. آپ ذرا ابھی کوئی بھی سرچ کر لے, کوئی بھی بندہ, کہ زمین کی گریوٹی کیسے کم ہو سکتی ہے. زمین کی گریوٹی تبھی کبھی کم ہوگی جب اس سے ماس کا ایک بڑا حصہ الگ ہوگا. پر وہ کیسے الگ ہو سکتا ہے؟ جب کوئی چیز اس سے ٹکرائے گی, القاریہ وہ آواز, وہ ٹکرائے گی, اس کا بڑا حصہ الگ ہوگا. کیا ہوگا؟ چھوٹا بڑا جو بھی الگ ہوگا, اس پہ گریوٹی ویک ہو جائے گی. گریوٹی ویک کا کیا اثر ہوگا؟ پھر سرچ کریں ذرا تو آپ کو پتا چلے گا کہ انسان بھی ہوا میں مہلک ہو جائیں گے اور پہاڑ بھی دھنی ہوئی اون کی طرح ہوا میں مہلک ہو جائیں گے. سرمد صاحب یہ باتیں انسان کی نہیں ہیں. یہ باتیں 1400 سال پہلے ابھی کسی کو نہیں پتا. اس میں جتنے اسٹریم میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں سے 90% لوگوں کو یہ باتیں نہیں پتا. 1400 سال پہلے کا ایک انسان یہ باتیں اتنی فراخی سے بیان کر رہا ہے, کیسے؟ سر پلیز اس کو ایک دفعہ بغیر تعصب کے, ان بائسنس کے, ایک دفعہ پھر دیکھیے گا, پھر سوچئے گا. شاید کیونکہ آپ آنےسٹ انسان ہیں اس لیے میں آپ کو یہ بار بار کہہ رہا ہوں, شاید آپ کی آنکھ کو لگے کہ ہاں شاید میں کسی چیز کو, یا نالج اس ٹائم کم تھی, ابھی بڑھ رہی ہے, ابھی بہتر انفارمیشن میرے پاس آ رہی ہے.
जी जी सरमद साहब। आपने फिर जो है डॉट्स मिलाए, और हम जब हमारे दानियाल साहब की भी और मेरी भी, खालिद जहीर साहब से भी काफ़ी बात होती रही, वो भी कहते हैं यहाँ ये बात इम्प्लाइड है और यहाँ ये बात इम्प्लाइड है। आप वही बात आप बजाय उसके कहने के ये इम्प्लाइड है, यहाँ आप डॉट्स मिलाते हैं। लेकिन जब वाज़ेह तौर पर दिन और रात के लिहाज से सूरज और चाँद की गर्दिश का ज़िक्र आता है, और तैरने में कौन सा ऐसा ख़ास वर्ड है? देखिए, जब एक सूरज मूव कर रहा है तो किस में कर रहा है? कहीं तैर ही रहा है ना। इस वर्ड को लेकर आपने ग्रेविटेशनल वेव भी निकाल ली, आई डोंट नो कहाँ से निकाल ली। तो बहरहाल रात और दिन, और थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि जब सूरज और चाँद वगैरह अपनी रोशनी खो देगा, सूरज अपनी रोशनी खो देगा, तो इंसान हैरान हो, इंसान होंगे कहाँ उस वक़्त? उससे पहले तो सारे इंसान खत्म हो चुके होंगे। तो मैं अपना अगला सवाल रखता हूँ आपके सामने कि आप कहते हैं बड़ी साइंस है कुरान में, और यहाँ पे देखें कि क्या ज़मीन पहले खुदा ने कायनात में पहले ज़मीन बनी है या पहले बाकी कायनात बनी है? तो यहाँ देखें 229 में है, वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन की सारी चीज़ें पैदा की, फिर ऊपर की तरफ तवज्जो फरमाई और 7 आसमान इस्तवार किए। तो कुरान बार-बार अनसाइंटिफिक बातें कहते हैं। यहाँ भी मुझे यकीन है हमारे दोस्त जो हैं, इसमें से भी कुछ इम्प्लाइड मायने और डॉट्स निकालेंगे, और देखते हैं क्या डॉट्स निकालते हैं। क्योंकि कुरान ये कह रहा है कि ज़मीन और उसकी सारी चीज़ें पहले पैदा की, फिर ऊपर की तरफ तवज्जो फरमाई और 7 आसमान इस्तवार किए, जबकि सारे लोग जानते हैं कि 13.8 बिलियन ईयर्स पहले बिग बैंग होता है, और जबकि ज़मीन सिर्फ 4.54 बिलियन ईयर्स पहले बनती है। जी। सरमद साहब, अल्लाह अकबर, ये जो आयत की बात कर रहे हैं वो सूरह बकरा की आयत है, 29 नंबर आयत है। वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ सुम्मा इस्तवा अला समाए फसव्वहुन्ना सबअ समावात। देखें सरमद साहब, बिल्कुल बाइसनेस का चश्मा उतार के देखें। अर्थ के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ? खलका। और आसमान के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ? खलका इस्तेमाल हुआ है। कोई भी देख ले सारे अरबिक, खलका इस्तेमाल हुआ है कि फसव्वहुन्ना इस्तेमाल हुआ है। फसव्वहुन्ना किसे कहते हैं? सवारने को कहते हैं कि सबअ समावात, जो 7 आसमान है उसे हमने सवारा ज़मीन के बाद। अब अर्थ के लिए खलक का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, आसमान के लिए फसव्वहुन्ना का इस्तेमाल हुआ, खलका का इस्तेमाल नहीं हुआ। यानी ये मतलब नहीं है कि ज़मीन पहले बनी और फिर आसमान बना। फसव्वहुन्ना मतलब निखारने का। वो अल्लामा इकबाल का बड़ा खूबसूरत शेर है कि ये कायनात अभी ना तमाम है शायद, क्या रही है सदा समथिंग कुन फयकुन, कि ये कायनात जो है अभी भी संवर रही है, खूबसूरत बनती जा रही है। 7 आसमानों का तो हमें अभी तक पता भी नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा स्टीफन हॉकिंग ने अपने आखिरी पेपर में स्मूथ एग्जिट फ्रॉम इटर्नल इन्फ्लेशन में जिक्र कर दिया कि हाँ मल्टीवर्स है और लिमिटेड हैं, मल्टीवर्स हो सकते हैं। क्वांटम फिजिक्स कहती है कि मल्टीवर्स है। तो उस पे हम कहें कि उसे अल्लाह ताला सवार रहे हैं, फसव्वहुन्ना, खलका की बात नहीं, फसव्वहुन्ना की बात कर रहे हैं। खलका मेंशन ही नहीं किया यहाँ पे, खलका सिर्फ अर्थ के साथ मेंशन किया हुआ है। मैं आप कहते हैं कि डॉट्स निकालते हैं, मैं किसी को भी कहता हूँ इसका अरबिक ट्रांसलेशन निकाले, अर्द के साथ क्या लिखा हुआ है? खलका लिखा हुआ है। और आसमान के साथ क्या लिखा हुआ है? फसव्वहुन्ना लिखा हुआ है। फसव्वहुन्ना और खलका, जो अरबिक का अदना सा स्टूडेंट होगा उसे भी इनका डिफरेंस पता होगा। ये बहुत ही सिंपल सी बात है। हमारा 1 घंटा हो चुका है सरमद साहब, मेरे ख्याल में, और बल्कि 1 घंटे में 3 मिनट पूरे हो गए और हम आधा घंटा लेट स्टार्ट हुए। मैं चाहता हूँ कि अभी हम कंक्लूड करें और आप भी अपना लास्ट मैसेज दें और मैं भी अपना लास्ट मैसेज दूं, और फिर उसके बाद इसको कंक्लूड करें। जी सरमद साहब। जी, लास्ट मैसेज मेरा यही है कि सवाए ज़बान से खेलने के और अल्फाज से खेलने के हमारे मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं। जब बात नहीं बनती तो अरबी में यहाँ ये वाला लफ्ज़ आया है और यहाँ ये वाला लफ्ज़ आया है। यहाँ कुरान में क्या आ रहा है कि वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन की सारी चीज़ें पैदा की। उसके बाद ऊपर की तरफ तवज्जो ही ऊपर की तरफ बाद में हो रही है। और दूसरी जो ये बात कर रहे हैं कुरान में, तो ये भी है कि जहाँ पे ये कहते हैं बिग बैंग है, वहाँ पे पहले ज़मीन और आसमान मिले हुए थे और हमने उनको अलग-अलग किया। और कुरान में ये भी है कि इससे पहले खुदा का अर्श पानी पर था। तो पानी कहाँ से आया उससे पहले? बिग बैंग से पहले पानी कहाँ से आया? उसका अर्श कहाँ से आया? तो बहरहाल मुख्तसर, और दूसरी बात आप बार-बार कह रहे हैं तासुब की। मुझे एक बात बताएँ, मेरी अभी भी सारी फैमिली मुसलमान है, मुझे क्या तासुब है? मुझे किस बात का तासुब है? मैंने सारी ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा तहज्जुद पढ़ते गुज़ार दी, मुझे किस चीज़ का तासुब है? मेरे अंदर तासुब नहीं है, आपने अकीदत का चश्मा पहना हुआ है। आप अकीदत का चश्मा उतारेंगे तो आपको नज़र आएगा कि आप ज़बान से खेल रहे हैं, डॉट्स बना रहे हैं, और डॉट जैसे
بچے نہیں ہوتے, وہ تصورات میں چیزیں بناتے رہتے ہیں اور بگاڑتے رہتے ہیں. تو آپ بھی نہ تصورات میں چیزیں بنا رہے ہیں اور کائناتیں بنا رہے ہیں, اور اس میں قرآن میں خدا کے منہ میں الفاظ گھسا کے اس کو سائنٹیفک ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی سرما صاحب, میرا لاسٹ میسج یہ ہوگا کہ مجھے بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور میں چاہتا تھا کہ میں ایک میسج آپ تک پہنچاؤں اور آپ کے دل تک پہنچاؤں, خاص کر ایک دستک دوں ایک دفعہ دوبارہ. آپ نے جو محنت کی ہے اسلام کے لیے, میں جانتا ہوں وہ بہت بڑی محنت ہے. ایک آنےسٹ انسان ہے, اور آپ میری باتوں کو شاید ابھی یہ ڈسکشن ہے اور اسے لوگ دیکھ رہے ہیں, میرا یہ یقین ہے کہ آپ اسے دوبارہ سوچیں گے, ٹھنڈے دل سے دیکھیں گے تو شاید آپ کو نظر آئے. دیکھیے, آپ ایک اسکوئر کو سرکل نہیں بنا سکتے جتنا بھی آپ کنیکٹنگ ڈاٹس کر لیں. آپ لکڑی کی میز کو جہاز نہیں بنا سکتے کتنا بھی کنیکٹنگ ڈاٹس کر لیں. یہاں پہ صاف صاف اشارے ہمارے پاس موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ میری کوئی بھی بات سرما صاحب آپ کو اگر غلط لگی ہو یا آپ کو اس سے تکلیف ہوئی ہو, میں اس کے لیے آپ سے معذرت چاہتا ہوں. میں بالکل بھی, کیونکہ یہ گفتگو ایسے چل رہی ہوتی ہے, انسان فلو میں ہوتا ہے تو کچھ نہ کچھ بول دیتا ہے. میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ میں آپ کے دل کو ٹھیس پہنچاؤں, دانیال کے یا کسی کے بھی. میرا صرف اور صرف یہ ارادہ ہے, مجھے جنم نہیں لگتا ہے کہ میرے پاس جو انفارمیشن ہے وہ کسی انسان کی ہیلپ کر سکتی ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ وہ انفارمیشن لوگوں تک پہنچاؤں, سچے دل سے پہنچاؤں. وہ ایکسیپٹ کرے نہ کرے وہ ان کی مرضی ہے, وہ چاہے تو ایکسیپٹ کرے چاہے تو نہ کرے, پر میں اپنے صدق کے دل سے وہ میسج ان تک پہنچاتا رہوں گا. انہیں سچ لگے جھوٹ لگے, ایکسیپٹ کرے نہ ایکسیپٹ کرے. میں آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, میں دانیال کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ سیشن ارینج ہوا. ہم نے بہت اچھی بات کی اور مجھے بہت اچھا لگا آپ سے جڑ کے. میں کوشش کروں گا کہ آپ سے جڑا رہوں اور آپ کے سوالات کا بھی اور میرے جو ذہن میں سوالات ہیں آپ سے پوچھتا رہوں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. چلیں, بہت بہت شکریہ میری طرف سے بھی. اگر میری کوئی بات آپ کو ناگوار گزری ہو, میں معذرت چاہتا ہوں. مقصد کسی کی دل آزاری نہیں تھا, مقصد کسی کے اوپر حملہ کرنا نہیں تھا, اور میں نے اپنا ویو پوائنٹ رکھا, آپ نے اپنا ویو پوائنٹ رکھا, اور لیٹس پیپل ڈیسائیڈ. اور یہ سفر جاری رہے گا اور امید ہے کہ آپ سے اور انشاءاللہ. خدا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.